बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के पाक नाम से जो नहायत मेहरबान और रहम करने वाला है। मेरे रब की दी गई नेमतों का, रहमतों का, बरकतों का हर लम्हा हर घड़ी शुक्र अदा करके ज़िंदगी गुजारनी चाहिए। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, हम आपको खुश आमदीद कहते हैं वीकेंड एट होम की लाइव प्रोग्रामिंग अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान टेलीविज़न नेटवर्क लाहौर सेंटर से आप बराह रास्त देख रहे हैं। और इसी दुआ के साथ कि आप खैर खैरियत से होंगे और अपनों के साथ क्वालिटी टाइम स्पेंड कर रहे होंगे। और ख़वातीन और हज़रात, क्वालिटी टाइम में बेशुमार तरीके होते हैं, आपकी कुछ हॉबीज़ होती हैं और हॉबीज़ होनी भी चाहिए। कुछ लोग फिल्म्स देखते हैं, कुछ लोग म्यूज़िक सुनते हैं, कुछ लोग अपनों के साथ क्वालिटी टाइम स्पेंड करने को, जो कि मैं कहती हूँ सबसे इंटरेस्टिंग और अच्छी बात है, वो तरजीह समझते हैं। तो इससे ज़्यादा और बढ़कर क्या बात हो सकती है। और पाकिस्तान टेलीविज़न नेटवर्क पे वीकेंड एट होम की प्रोग्रामिंग के ज़रिए भी आप लोगों के साथ एक राब्ता और ताल्लुक़ ऐसा रहता है कि जिसमें मैं और आप हम सब कुछ ना कुछ मिल के सीखते हैं। और यही ज़िंदगी का हुनर है कि आप सीखते रहें कुछ ना कुछ अपनों से, और जो अपने नहीं भी हैं उनको अपना समझ के उनके तजुर्बात से, उनकी ज़िंदगी से ज़रूर सीखें कुछ। जिस तरह ख़वातीन और हज़रात, आज पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री के चॉकलेटी हीरो सही मानों में वहीद मुराद साहब, आज उनकी डेथ एनिवर्सरी है। आज उनको याद करते हुए उनके काम को, पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री के लिए जो उनकी एक कंट्रीब्यूशन रही, ब्लैक एंड वाइट दौर से करियर का आगाज़ करते हुए, और फिर उसके बाद जिस तरह ट्रांजिशन हुआ, जब कलर्ड सिनेमा आना शुरू हुआ, स्क्रीन हुई, अपना एक औरा वहीद मुराद साहब का, अपना एक ख़ास अंदाज़, उनकी एक्टिंग की बात करें, हर किरदार में जान डालने का हुनर और सलीका वहीद मुराद साहब को आता था। और आज भी हम उनको जब देखते हैं स्क्रीन पे, उनके काम को देखते हैं, हमारी तो नहीं ये खुशकिस्मती रही कि हमारी मुलाकात रही हो, लेकिन जो उनके साथी हैं, जो उनकी शख्सियत के बारे में बताते हैं, अल्लाह ताला उनके दर्जात भी बुलंद फरमाए, आमीन सुम आमीन। और ये पाकिस्तान का वो असासा हैं ये तमाम सितारे जिनके साथ थे का लफ्ज़ इसलिए नहीं लगाया जा सकता, बड़ी नाइंसाफ़ी है, कंट्रीब्यूशन रही है वहीद मुराद साहब की। तो आज उनको याद करते हुए हमारे साथ राजू जमील साहब मौजूद होंगे, जो उनके मद्दाह रहे हैं। और राजू जमील साहब का फिर उसके बाद देखें कैसी खुशकिस्मती कि आप किसी को देखते हैं स्क्रीन पे और फिर आपको ये शर्फ हासिल होता है, या खुशकिस्मती आपकी कि फिर आपको उनसे मुलाकात करने का मौका मिले, और सिर्फ मुलाकात नहीं, जानने का मौका मिले। तो राजू जमील साहब से हम वहीद मुराद साहब की भी बात करेंगे। और आज एक और बहुत ही अहम शख्सियत, पाकिस्तान में शायरी की दुनिया का एक ऐसा जाना माना हुआ नाम, जमीलुद्दीन आली साहब, हम सब इनके नाम से बखूबी वाकिफ़ है। और जमीलुद्दीन आली साहब की तो कंट्रीब्यूशन ऐसी कि जब उनकी शायरी की बात करें, उनके मिली नग़मे लिखे हुए आज भी हम याद करते हैं। और मुझे बचपन में स्कूल का वो वक्त याद आ जाता है कि जमीलुद्दीन आली साहब के बारे में हमने पढ़ा भी है, ये मैं आपको बताना चाह रही हूँ। और मिली नग़मे तो वैसे भी आप समझें कि हर एक पेट्रियाटिक शख्स जो हम सब हैं अल्हम्दुलिल्लाह, जिस उम्दगी के साथ जमीलुद्दीन आली साहब ने मिली नग़मे भी लिखे और उनकी जो एक कंट्रीब्यूशन रही, उनके साहबजादे राजू जमील साहब, जिनका मैंने अभी जिक्र किया, वो हमारे साथ मौजूद होंगे। सो आज जमीलुद्दीन आली साहब की भी डेथ एनिवर्सरी है, उनको भी याद करते हुए उनकी कुछ यादें और उनके कुछ सुनहरी दौर के सुनहरी वाक़यात उनके साहबजादे राजू जमील साहब की ज़बानी हम सुनेंगे। और आपका साथ कमेंट्स के ज़रिए इंशाल्लाह रहेगा। किचन सेगमेंट में शेफ़ माजिबीन मौजूद हैं, उनको वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, कैसी हैं सुंदर? अल्लाह का शुक्र, दुआएं आप बताइए। मैं बिल्कुल ठीक हूँ, बहुत प्यारी लग रही हैं, बहुत अच्छा ड्रेस है। थैंक यू। आपका प्यार ये मेरे वालिद साहब ने गिफ्ट किया था और बहुत अरसे से ये ड्रेस पेंडिंग था और मैं ये पहन नहीं रही थी, तो मैं चाहती थी कि अब अब्बा का दिया हुआ ये तोहफ़ा जो अपने होते हैं ना, जब प्यार से देना जोड़ा, तो आप तो इतने अच्छे नहीं होते, उस जोड़े में जो मोहब्बत होती है ना, ये गिफ्ट में वो नज़र आती। तो आपका प्यार, थैंक यू सो मच। अच्छा जी, डॉक्टर आप बनाने क्या वाली, ये बताइए। आज हम बनाएंगे राजस्थानी चिकन हांडी। ओके, बहुत डिफरेंट है। और दूसरा हम बनाएंगे पाइनएप्पल लेमनेड। और थर्ड जो हमारी रेसिपी है, पोटैटो एंड चिकन कटलेट्स हैं, बच्चों के लंच बॉक्सेस के लिए बेस्ट हैं। बिल्कुल ठीक है, आप बनाना शुरू करें, थोड़ी देर में आपसे मुलाकात होगी। ख़वातीन वज़ात किचन सेगमेंट के बाद अब हमारे साथ, मैं भी यहाँ पे भी किचन सेगमेंट कहने लगी थी, डॉक्टर फरजीन मलिक साहिबा हमारे साथ मौजूद है, वीकेंड एट होम की फैमिली मेंबर। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। वैसे संडे को मैं किचन सेगमेंट आपके साथ करती हूँ, है ना, तो इसलिए आपको ऐसा हुआ है। तो मुझे बादाम खाने की ज़रूरत तो नहीं है ना? नहीं नहीं, आपको कोई ज़रूरत नहीं, उन्होंने पीस के वैसे भी अपनी हांडी में डाल दिए आपके बादाम, इसलिए आज आपको नहीं मिल रहे। कैसी हैं आप? बिल्कुल ठीक ठाक, अल्लाह का शुक्र। शी इज़ राइट दैट यू आर लुकिंग वेरी नाइस। और जो आपने अपने अब्बू का दिया हुआ तोहफा पहना है, तो मैं आपने जो इंट्रो दिया था उसके बारे में थोड़ा सा आपसे कहना चाहूँगी कि अभी आपने कहा कि आप लोग आई होप बैठे होंगे, आपस में टाइम स्पेंड कर रहे होंगे।
تو اکثر بچے آج کل کے بہت بزی ہوتے ہیں, موبائل فونز پہ لگے ہوتے ہیں اور چیزوں میں. تو میں ان بچوں کو اور سب لوگوں کو نصیحت کرنا چاہتی ہوں کہ the time to spend with your parents, with your loved ones, with your spouses, with even your kids is now. آج پریزنٹ کے دن کریں rather than کس کو ڈیلے کریں, اچھا میں پہلے یہ کر لوں, پہلے میں وہ کر لوں, اس کے بعد میں ان کے ساتھ ٹائم اسپینڈ کروں گا. کیونکہ آپ جیسے ابھی کہہ رہی ہو کہ کوالٹی ٹائم جس میں فون کا کوئی عمل دخل نہ ہو, یہ بالکل ایسے ہے جیسے آپ اور میں بیٹھے گپ لگا رہے ہیں, یہ اور میں بیٹھے گپ لگا رہے ہیں اور اچانک کوئی دروازہ کھول کے اندر آ کے بیٹھ جائے, تو فون از لائک دیٹ. بالکل فون اسی طرح بلا اجازت آ جاتا ہے, آپ بات بیچ میں چھوڑ کے شروع ہو جاتا ہے. اور ایک ایڈکشن ہے جس کو ہمیں پتہ بھی نہیں ہے کہ ہم سب ایڈکٹیڈ ہیں, میں آپ ہم سب ایڈکٹیڈ ہیں اور ہمیں پتہ ہی نہیں ہے کہ یہ ہمارا کتنا نقصان ذہنی طور پہ اور جسمانی طور پہ بھی کر ہے. اچھا جی, یہ کا جو ذکر کیا وہ یہ کا تعارف بھی کروا دیں. She's looking beautiful and stunning in this black ساڑی. سائرہ طاہر کو اللہ تعالیٰ نے بہت خوبصورت آواز سے نوازا, اور مجھے سب سے عمدہ بات ان کی پرفارمنس کی یہ لگتی ہے کہ یہ ان کی آنکھیں بھی پرفارم کر رہی ہوتی ہیں, یعنی آنکھوں میں وہ چمک ہوتی ہے, اور جس کو بھی ٹریبیوٹ پیش کرتی ہیں اپنے خاص انداز سے کرتی ہیں. پاکستان ٹیلی ویژن نیٹ ورک کی تو اپنی ہمارے ساتھ موجود ہے سائرہ طاہر. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آج ویسے میری تعریف نہیں بنتی یار, ڈاکٹر صاحبہ بھی ٹھیک کہا ہے اور ماجد میرے بھی ٹھیک ہے. آج آپ میلہ لوٹ لیے آپ نے, آج آپ میلہ لے گئی ہیں. آپ کا پیار ہے, بہت پیارا لگ رہا ہے ڈریس, اور میں نے آپ کو پتا ہے آف دا کیمرہ میں نے آپ سے یہ بات کر لی تھی کہ آپ بہت پیاری لگ رہی ہیں اور یہ ڈریس بہت پیارا. تھینک یو سو مچ. آپ کا پیار بس کر دیں, میرے سے پروگرام نہیں ہوگا. محسن صاحب پلیز مدد کیجئے میری, آن کریں گے. تھینک یو, آپ کا پیار. تھینک یو سو مچ. آپ نے مجھے بلایا اور اتنے پیارے اور اتنے خوبصورت دن پہ بلایا کہ یہ میری ہمیشہ میرے لیے یہ آنر رہی ہے کہ جب بھی بہت ہمارے اچھے لیجنڈ آرٹسٹ ہوں, سنگرز ہوں, جب ان کو ٹریبیوٹ دیا جاتا ہے تو سحر فہرست سائرہ طاہر کا نام ہوتا ہے. اٹس اے ویری آنر. ایسا ہی, اور آپ میری پرسنلی بہت فیوریٹ ہیں, آپ کی اچھی عادات کی وجہ سے جیتی رہیے, خوش رہیے. اچھا جی, ناؤ ڈاکٹر صاحبہ, آج ہم ایک ایسا ٹاپک, اور میں ذاتی طور پہ بھی بہت عرصے سے چاہ رہی تھی, اور چونکہ پریویل کر رہا ہے, ملیریا کی ہم بات کریں, ڈینگی کی بات کریں. ڈینگی کے پیشنٹس بے شمار دیکھنے میں آ رہے ہیں, ملیریا بھی بدقسمتی کے ساتھ اس میں بھی پیشنٹس کی تعداد میں اضافہ ہو رہا ہے. تھوڑا سا اس پہ بھی بات کرتے ہوئے, کیونکہ یہ بھی ہمارا ایک غلط فہمی تھی شاید کہ نومبر کے اینڈ تک بس ہوتا ہے ڈینگی, لیکن میں جو دیکھ رہی ہوں اضافہ, تو have the things changed? کچھ کیا ہوا؟ That hasn't changed because ایک تو پہلی چیز ہے کہ جس جیوگرافیکل ایریا میں ہم رہ رہے ہیں نا, وہاں مچھروں نے انی پائی ہوئی ہے, ٹھیک ہے, either it's dengue or it's malaria. اور دوسرا یہ the weather as you have seen is not changing. Yes. in and out weather ہے, جس کی وجہ سے بہت ٹھنڈ میں مچھر سوچتے ہیں کہ جی مر جائے گا, وہ مچھر ابھی مر نہیں رہا. تیسری بات یہ ہے کہ ریزسٹنس جو ہے وہ ہر سال ڈیولپ ہوتی ہے, ہر چیز کے اندر, وائرس ہو, بیکٹیریا ہو, مچھر صاحب ہو, سوائے ہمارے ہر چیز میں ریزسٹنس ایک ڈیولپ ہو رہی ہے, ٹھیک ہے. اچھا, اب ملیریا اور ڈینگی میں کچھ چیزیں ملتی ہیں, ان دونوں چیزوں کو نا علیحدہ کرنا ہے کیونکہ علاج بالکل ڈفرینٹ ہے. اوکے. ڈینگی کے مریض کو اگر اینٹی ملیریل دے دی جائے یا اینٹی بایوٹک دے دی جائے تو دیٹ از ڈیٹریمنٹل, مطلب خوفناک بات ہے. تو اس لیے میں چاہتی ہوں کہ ہمارے ناظرین کو فرسٹ ہینڈ انفارمیشن مل جائے اس بارے میں, تو اس لیے میں نے کمپیریزن میں دونوں کا جو ہے وہ آپ کے لیے پریپیئر کیا ہے. ٹھیک ہے. سب سے پہلے تو یہ ہے کہ جو ڈینگی ہے یہ ایک فیمیل مچھر کی وجہ سے ہوتا ہے جس کا نام ہے جی ایڈیز ایجپٹی. دوسرے والا پلاسموڈیم پیراسائٹ کی وجہ سے ہوتا ہے. فیور پیٹرن ڈینگی میں فوراً ہائی فیور ہو جاتا ہے, بالکل ٹھیک ہے, ساتھ میں آنکھوں کے پیچھے درد ہوتی ہے, اور اس کو بون بریکنگ فیور کہتے ہیں کہ لوگوں کو لگتا ہے کہ ان کی ہڈیاں ٹوٹ رہی ہیں, اتنا برا, کمر توڑ بخار, کمر توڑ ایگزیکٹلی بخار. جبکہ ملیریا کا سائیکلیکل فیور ہوتا ہے, وہ جیسے وہ پھٹتے ہیں نا ریڈ بلڈ سیلز باڈی کے اندر, تو فیور آتا ہے پھر جاتا ہے, آتا اور جاتا ہے, یہ چڑھے رہتا ہے. دوسری چیز کی سمٹمز یہ ہیں کہ سیویئر مسل اور جوائنٹ پینز ہیں, اور ریش بھی نکل آتا ہے کئی لوگوں کو, اور بہت جگہوں پہ سیویئر کیسز میں بلیڈنگ ہو جاتی ہے. ملیریا میں ہوتا ہے ٹھنڈ لگتی ہے, پسینہ آتا ہے, پھر ٹھنڈ لگتی ہے کہ مریض جو ہے وہ کہتا ہے میرے اوپر بس رضائیاں اور کمبل ڈالی جاؤ ڈالی جاؤ. اچھا, اس کا آنسیٹ جو ہوتا ہے, یہ سمٹمز 4 سے جب مچھر کاٹتی ہیں نا 4 سے 10 دن بعد ہو سکتا ہے. اچھا ٹھیک ہے, اتنا ٹائم لگ سکتا ہے. ٹھیک ہے. اور اس کو ٹھیک ہونے میں بھی 10 دن لگتے ہیں تقریباً. اور جو ملیریا ہے وہ جو ہے وہ 7 سے 30 ڈیز میں ہو سکتا ہے, مہینے میں بھی ہو سکتا ہے بائی دا وے. اچھا, ڈینگی جو ہے اس میں ریش ہے, جیسے ریڈ سے سپاٹ نہیں بنتے ویسے بن جاتے ہیں, جبکہ ملیریا میں ریش ریئر ہوتا ہے کہ نہیں ہوگا. اچھا, اس کے بعد بلیڈنگ, گمز میں سے بلیڈنگ, نوز میں سے بلیڈنگ ڈینگی میں,
اور بہت ساری جگہوں سے بلیڈنگ شروع ہو جاتی ہے, وہ بھی میں ابھی آپ کو بتاؤں گی. ڈینگی کا 2 پیٹرنز ہوتے ہیں, وہ میں بتاؤں گی. ملیریا میں سگنیفیکنٹ کوئی بلیڈنگ سمٹم نہیں ہوتا. پھر اس کے بعد ٹریٹمنٹ میں ڈینگی میں ہم نے ڈرپیں لگانی ہے, ہائیڈریشن کرنی ہے, ہم نے پانی کو کم نہیں ہونے دینا, ہم نے امیونٹی کو ریز کرنا ہے. اگر بخار چڑھ رہا ہے تو پیراسیٹامول سمپل سے اتارنا ہے. الٹی سیدھی دوائیاں بغیر ڈاکٹری نسخے کے نہیں استعمال کرنی. جبکہ ملیریا میں آپ کو پتہ ہے کہ اینٹی ملیریل ڈرگز دیتے ہیں. اور اسی طرح کمپلیکیشنز میں ڈینگی میں ہیمریجک فیور بھی ہوتا ہے اور شوک سنڈروم ہوتا ہے, وہ میں ابھی آپ کو بتاتی ہوں. جبکہ ملیریا میں آرگن ڈیمیج بھی ہو سکتا ہے, اور اگر ملیریا سر کی طرف چلا جائے جس کو سیریبرل ملیریا کہتے ہیں تو اس میں بہت دماغ جو ہے اس کا کچھ خرابی ہو سکتی ہے. بالکل ٹھیک ہے, بالکل صحیح. اچھا جی, اب ڈاکٹر صاحبہ کوسچنز آپ بولنا چاہ رہی ہیں؟ میں بھی بولنا چاہ رہی ہوں. بولیے, پھر میں کوسچنز کی طرف آتی ہوں. آپ کے کوسچنز بھی ہیں, یہ تو میرا آج بہت بولنا ہے. بولیں نا پلیز. اچھا, میں یہ بتانا چاہ رہی ہوں کہ ڈینگی جو ہے نا, اس کے 2 ٹائپس ہیں. ایک ہے جو کہ سمپل فیور ہے, کہ جی ایک انسان کو بخار ہوا اور اس کے بعد وہ کچھ دنوں بعد اتر گیا, ٹھیک ہے, اور بندہ ریکوری فیز میں چلا گیا. دوسری چیز جس کو ہم ہیمریجک فیور کہتے ہیں, وہ سب سے خطرناک فارم ہے اس کی. وہ کیا ہوتا ہے, 4 دن بخار چڑھا, ٹھیک ہے, اور اس کے بعد نا 48 آورز کریٹیکل ہو جاتے ہیں 4 دن کے بعد, کیونکہ بلیڈنگ شروع ہو جاتی ہے. اب اس میں امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ وہ 4 دن جو بخار چڑھا ہے اور جب وہ اتر گیا ہے تو بندے نے سمجھا کہ میں تو بالکل ٹھیک ہو گیا ہوں. ٹھیک, یہ بیچ میں ایک وہ جو ہے نا, بیچ میں آپ کو ایک وہ دکھا کے جاتا ہے, وہ ریڈ والی پرچی, وہ ذہن میں رکھنی ہے کہ یہاں پہ آپ نے اپنے آپ کو انڈر آبزرویشن کر لینا ہے 48 آورز کے لیے, کہ آپ کو وہ تو نہیں ہے بلیڈنگ یا ہیمریج تو نہیں بالکل ٹھیک, کیونکہ آگے جا کے یہ شوک سنڈروم میں چلا جاتا ہے. بالکل صحیح. وی ہیو 3 منٹس ٹاک ٹائم بیفور وی وائنڈ اپ. اس لیے میں کہہ رہی ہوں کہ اس کو ہم نے آگے بھی کنٹینیو کرنا ہے. یہ ٹاپک ذرا لمبا ہے. ہاں بالکل, ہاں, اس لیے کیونکہ ہم یہ بھی ہمارا پارٹ 1 چل رہا ہے. ڈاکٹر صاحب بناؤ کوئکلی ضرور یہ بات کرتے ہوئے, پریونشن کیا ہو سکتی ہے؟ ماسکیٹو ریپیلنٹس اور کوئلز. ماسکیٹو ریپیلنٹس, کوئلز, پانی نہ کھڑے ہونے دیں. آپ کو پتہ ہے وہ صاف پانی پہ کھڑا ہوتا ہے, وہ گندے پانی پہ کھڑا ہوتا ہے. کوشش کریں کہ ڈان اور ڈسک, یعنی کہ جب چاند سورج جا رہا ہوتا ہے, جب وہ سورج جا رہا ہوتا ہے اس ویلے باہر نہ نکلیں. اپنے ایریاز کو کورڈ رکھیں, ساکس وغیرہ. اور ٹی ٹری کئی بچوں کو نہیں لگاتے, یہ جو آج کل کے زہر آلود تھوڑے سے ہوتے ہیں کہ اڑ جائیں مچھر, تو ٹی ٹری آئل جو ہوتا ہے نا وہ بہت اچھا ہوتا ہے. آپ اس کو یوں کر کے کانوں کے پیچھے, سر کے اوپر اور ان جگہوں پہ لگا سکتے ہیں. بالکل. اور سردیوں میں جو شام کے وقت واک کی طرف ہم جا رہے ہوتے ہیں کہ بھئی چلو موسم ایسا ہے, تو میرے خیال میں اپنے آپ کو کورڈ رکھیں, کیونکہ یہی وہ وقت ہے کہ مچھر زیادہ نکلتے ہیں. ایسا ہی ہے؟ بالکل ٹھیک. اور واک نہیں چھوڑنی اسی چکر میں, لیکن آپ اپنے آپ کو پریونشن جو ہے وہ ضرور رکھیں, جیسے کہ ابھی ہم نے بتایا ہے, وہ رکھیں گے تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ بہتری کریں گے. اپنی امیونٹی کو بہتر کریں, وٹامن سی لیتے رہیں, نیم کے لیوز کا استعمال کریں, نیم کے 3-4 لیوز کھا لیا کریں, ٹرمرک, ہلدی اور دودھ کا استعمال کریں, اپنی امیونٹی کو بہتر ہے. بالکل صحیح. اچھا جی خواتین حضرات, یہ ٹاپک جو ہے اس کو ابھی ہم تفصیل سے اور بھی اگلے ہفتے انشاءاللہ کور کریں گے, کیونکہ اس میں بہت گفتگو ہو سکتی ہے. ایک آخری سوال بیفور وی وائنڈ اپ, وہ سوالات آ رہے ہیں, یہ کب تک پریویل کرے گا ڈینگی جو ہے؟ یہ ٹل اٹس ریئلی دی ٹیمپریچر گوز ڈاؤن, اور مچھر صاحب جو ہیں وہ فوت جب تک نہیں ہوتے تب تک یہ چلے گا. یہ بھی چل رہا ہے یعنی کہ, اور مجھے نہیں پتا دسمبر میں بھی سردیاں آ رہی ہیں کہ نہیں, اس لیے یہ سوال مجھے نہیں پتا. بالکل ٹھیک ہے, بس صحیح ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ ابھی آپ کو بہت احتیاط برتنی ہے. ڈاکٹر صاحبہ تھینک یو سو مچ, آپ کا بہت بہت شکریہ. سائرہ آپ کا اس لیے ابھی سے شکریہ کیونکہ اب ہم نے آپ کو کہنا ہے کہ خواتین حضرات, سائرہ طاہر کی آواز میں خوبصورت سا گانا. جی خواتین حضرات, ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں ویکنڈ ایٹ ہوم کی لائیو پروگرامنگ. الحمدللہ پاکستان ٹیلی ویژن نیٹ ورک لاہور سینٹر سے آپ براہ راست دیکھ رہے ہیں. کچن سیگمنٹ میں شیف ماجبین ہمارے ساتھ موجود ہیں, اور پروگرام کے آغاز سے سائرہ طاہر, اور سائرہ طاہر کی آواز میں خوبصورت گانے پہلا ہم نے سنا ہے. اور آپ کو معلوم ہے کہ پروگرام کے آغاز میں بھی میں نے آپ کو بتایا کہ آج ہم وحید مراد صاحب کو یاد کرتے ہوئے, آج ان کی ڈیتھ اینیورسری ہے, تو سائرہ نے بالخصوص جو گانے سلیکٹ کیے ہیں وہ وحید صاحب کو, وحید مراد صاحب کو ٹریبیوٹ پیش کرتے ہوئے کیے ہیں. تو تھینک یو سو مچ سائرہ. اچھا جی, ایک ایسی شخصیت جو مینٹور ہیں, جو اکیڈمی ہے, 50 سال سے زائد عرصہ ہو چکا ہے میڈیا سے تعلق رکھتے ہوئے, اور بینکنگ سیکٹر کا بھی ایک بہت جانا مانا ہوا نام, راجو جمیل صاحب ہمارے ملک کا ایک ایسا اثاثہ ہے کہ ہی نیڈز نو انٹروڈکشن. لٹرلی ہم نے ان کو ہمیشہ جب اسکرین پہ دیکھا,
जो किरदार निभाते हुए और फिर बिलखसूस इनके इंटरव्यूज़ के ज़रिए इन्होंने हमारे दिल में ऐसा घर किया कि जब भी हम इनको याद करते हैं और आपकी पहली बार भी इनसे मुलाकात हो तो लगता है कि कोई अपना है। और ये मैं कहूँ कि जमीलुद्दीन आली साहब की परछाई हैं तो ये गलत नहीं होगा। जमीलुद्दीन आली साहब पाकिस्तान में जब हम बात करते हैं शायरी की और मिली नगमों की तो जमीलुद्दीन आली साहब का एक बहुत बड़ा मोतबर नाम, वो अपने काम की वजह से, फ़न की वजह से हमेशा लोगों के दिलों में ज़िंदा हैं और रहेंगे। आज उनकी भी डेथ एनिवर्सरी है और मैंने जैसे प्रोग्राम के आगाज़ में कहा था कि जमीलुद्दीन आली साहब के मिली नगमे हम सुनते हुए बड़े हुए हैं और उनकी लेगेसी को अपने अंदाज से आगे लेकर बढ़ते हुए उनके साहबजादे, वी आर वेरी ऑनर्ड। राजू जमील साहब हमारे साथ मौजूद हैं, इनको खुश आमदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम, कैसी हैं सुंदर? आपका प्यार। Good to see you again. थैंक यू सर, बहुत शुक्रिया। आपकी इजाज़त से ख़वातीन-ओ-ज़ात जमीलुद्दीन आली साहब को याद करते हुए उनकी कुछ यादें, आपकी नज़र। जमीलुद्दीन आली की पैदाइश 20 जनवरी 1925 को कूचाई चीला में उनके ननिहाल में हुई। नवाब अहमद बख्शवान जमीलुद्दीन आली के परदादा थे। इस खानदान की पहचान इसका गैर मामूली अदबी पस मंजर भी है। हम कौमी यकजहती के साथ काम करें, मेहनत के साथ काम करें तो पाकिस्तान रुक नहीं सकता कहीं। मेरा पैगाम पाकिस्तान। ख़वातीन-ओ-ज़ात जमीलुद्दीन आली साहब को आज याद करते हुए उनके साहबजादे जिनकी इनफरादी सतह पे अपनी एक पहचान, राजू जमील साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सर, थैंक यू सो मच फॉर बीइंग पार्ट ऑफ द शो। Thank you so much for calling me. सर, आपके वालिद साहब नाउ, और ये कतन रस्मन मैं जुमला नहीं कह रही, मैं अभी मेरे ना रोंगटे खड़े हो गए ये पैकेज देखते हुए, और जितनी बार भी देखेंगे नए सिरे से कुछ ना कुछ सीखने को। इनकी आंखें भी बोलती थी, वतन के लिए जो मोहब्बत है, कुछ कर दिखाने का जज्बा, और किया भी। ये तो आपके ब्लड में है पाकिस्तान के लिए कुछ करना। बस उन्हीं से आया, और मैं तो अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान बनने के बाद पैदा हुआ था 1949, प्रिसाइसली 14 अगस्त। तो हमने तो मतलब जब से होश संभाला तो पाकिस्तान बन रहा था और बनते देखा हमने। और आगे जाके जब बहुत आगे सिलसिला हुआ तो ये भी पता चला कि ये अपनी सब कुछ छोड़ के इंडिया से 13 अगस्त 1947 को रात को 8 बजे ट्रेन से, इनसे आने वाली पहली ट्रेन जो थी वो कट गई थी जिसमें मेरी फुप्पी ख़त्म हुई थी। तो ये पहुँचे थे अपनी बेटी, हमारी बड़ी बहन हुमैरा के साथ गोद में, और एक जगह है कराची में एबीसीनिया लाइन। ठीक है। उस रात को, वो शब कदर थी, उस रात को बहुत ज़ोरदार तूफ़ान आया था, बहुत बारिश हुई थी। वो जहाँ इनको ठहराया गया था वो बिल्कुल डूब गई थी जगह। ये बताते हैं, अम्मी ने भी बताया कि किस तरह इन्होंने स्टार्ट लिया था, एंड सब कुछ छोड़कर आ गए थे। ही वाज अ प्रिंस। बिल्कुल सही। इनकी अपनी स्टेट है, हमारी अभी भी है, वो रियासत है, इंडिया में है। इन्होंने कहा नो आई डोंट केयर, आई वांट टू फॉलो कायदे आज़म। वाह। क्योंकि कायदे आज़म इनके कॉलेज में आया करते थे, कभी कभार मीटिंग करने, एंग्लो अरबिक कॉलेज दिल्ली में आया करते थे। तो ये पानी लाने वाले और ख़त ले जाने वालों में से थे। ओके। कि ये जाके उसको दे कर आओ ख़त, और ये वो कायदे आज़म यूज्ड टू लुक एट देम। तो ये उनसे बहुत इंस्पायर हुआ। बिल्कुल सही। सब जमीलुद्दीन आली साहब बाय प्रोफेशन, जुमला नहीं मतलब ऑब्वियसली एक शायर होने की हैसियत से और मिली नगमे जो, लेकिन बैंकर भी थे। वो तो बने ना आगे जाके। तो बैंकर होने के साथ साथ, क्योंकि एक आम तासुर है कि जो शायर लोग होते हैं, ये शोरा होते हैं, वो एक अपनी दुनिया में रहते हैं, तब जाके उनको आमद का सिलसिला होता है। तो ये दो चीज़ें फिर किस तरीके से आपने तो उनको। देखिए मैं आपको बताऊं, मेरे वालिद की ही हैड ए मल्टी फैसेटेड पर्सनालिटी। एक्सीलेंट। है ना। ही बेसिकली जो वो पाकिस्तान आए तो कुछ ही 2-3 साल बाद उन्होंने कंपटीशन का इम्तिहान लिया, CSS। बिल्कुल ठीक। एंड ही पास्ड एंड ही गॉट द सर्विस फॉर इनकम टैक्स।
وہ کراچی کیپٹل تھا, پورے پاکستان کا انکم ٹیکس آفس تھا, تو وہاں وہ رہے. تو آپ یوں کہہ لیں کہ ہی اسٹارٹیڈ ایز اے سول سرونٹ اینڈ پھر آگے, چونکہ 14 سال کی عمر میں پہلا شعر کہہ دیا تھا دلی میں ہی, اور شکیل بدایونی اور یہ اختر علی مان اور یہ سب ان کے بیچ میٹس اور ساتھی, تو اندر وہ شاعری بھی بسی ہوئی تھی, لکھاری بھی بسی ہوئی تھی. لکھا بھی انہوں نے بہت خوب لکھا, نثر بھی نگاری بھی کی اور شاعری بھی کی. وہ انہوں نے پیرالل لے کے چلے. کچھ ان سے میرے پاس بھی آیا, میں نے بھی اداکاری کی, بری کی اچھی کی, جو بھی کی, بہت اچھی, اور اس کے ساتھ بیلنس کر کے اپنا پروفیشن اپنایا بینکنگ. بالکل ٹھیک. اور دونوں کو بریتھ ٹیکنگ ایکٹ آف بیلنس جو ہوتا ہے نا, اس طرح بیلنس کر کے کیا. میں نے اپنے والد سے لیا تھا یہ. سر تو جب آپ نے, میں سوری قطع کلامی کی معافی, وہ سوالات اتنے سارے ذہن میں, جب آپ نے کہا کہ اپنے والد صاحب سے اظہار کیا ہوگا یا گھر میں جس سے بھی اظہار کیا کہ میں اب ایکٹنگ کی دنیا کی طرف آنا چاہتا ہوں, تو والد صاحب کا کیا ری ایکشن تھا؟ کچھ نہیں, انہوں نے کہا کہ دیکھیے اس زمانے میں یہ اداکاری وغیرہ, وی آر ناٹ ٹاکنگ اباؤٹ مائی سیلف بٹ لیٹس, آپ نے چونکہ سوال کر دیا نا, اس زمانے میں دیکھیے یہ اداکاری وغیرہ جو تھی یہ دیٹ واز ناٹ کنٹینیوڈ انکم. بالکل ٹھیک ہے, منتھلی انکم نہیں تھی. صحیح ہے, یہ تو آپ پہ پلے مل گیا تو مل گیا آپ کو, ہوائی روزی سمجھ. کہیں نہیں ملا سالوں. جیسے اس وقت اگر یہ جو ایکٹرز ہیں بزی ہیں, ان کے پاس اگر کوئی پلے ان کو نہ ملے تو دے کین بی ان ٹربل. بالکل ٹھیک ہے, بٹ دے آر گیٹنگ سو مچ ناؤ دیٹ دے کانٹ بی ان ٹربل ناؤ. بالکل ٹھیک. بیکاز دے آر آلریڈی ارننگ ہائی. تو میرے والد نے مجھ سے اس زمانے میں کہا تھا کہ دیکھو تمہاری چوائس ہے, اٹس گوئنگ ٹو بی یور لائف, آئی ڈونٹ نو ہاؤ لانگ آئی ایم دیئر ٹو سپورٹ یو اینڈ دیر, تمہیں آگے اپنا ڈیسیشن لینا ہے کہ واٹ یو فائنڈ بیسٹ. تو میں نے کہا نہیں جی, میں اداکاری میں تو اتنا نہیں چلوں گا, میں بینکنگ کو میں نے وہی اپنا اسکریچ سے اپنا پروفیشن اپنایا, وہ زیادہ سیریس لیا. اداکاری بھی لی سیریس, جب کرنی ہے تو کری, سیریسلی کری اور خوب کری, اور بڑے بڑے اداکار کے ساتھ کی, اور بہت کچھ کیا, بالکل دنیا دیکھی اداکاری میں. ایسا ہی ہے. تو علی صاحب کا ایکچولی آگے جا کے لوگ کہتے ہیں کہ بینکر بھی بن گئے. تو وہ بینکر بننے کی وجہ یہ نہیں ہے کہ وہ کوئی اسٹریٹ بینکر تھے, ایک برانچ بینکر تھے. برانچ بینکنگ اور ایک ہیڈ آفس کی بینکنگ میں زمین اور آسمان کا فرق ہوتا ہے. بالکل نو کمپیریزن. ان کی جو بینکنگ ان کو چوز کیا ممتاز حسن صاحب نے, اللہ بخشے, بہت عظیم شخصیت تھے. وہ یہ تھا کہ ان کے اندر مارکیٹنگ اور پی آر کی کیپیبلٹیز کوٹ کوٹ کے بھری ہوئی تھیں. علی صاحب he was like he was everywhere. اینڈ جب بھی اس زمانے میں گورنمنٹ کے جتنے بھی وزارت خزانہ کے وزیر آئے ہیں, غلام اسحاق خان اور دوسرے ڈاکٹر محبوب الحق, اور یہ وہ پریفر کرتے تھے بینک سے کہ تم آ جاؤ ادھر, فائنانس منسٹری آ جاؤ ڈیپوٹیشن پہ, اور بس یہیں رہو. تو وہ پی آر, مارکیٹنگ اور ہاؤ ٹو ڈیل, بجٹ بن رہا ہے تو اس میں دخل دیا جا رہا ہے. تو he had this kind of a vision and he was a futurist. True, I agree. انہوں نے, وہ پاکستان میں واحد آدمی تھے جنہوں نے واشنگٹن کا ایک میگزین نکلتا تھا اس زمانے میں, ابھی بھی نکلتا ہوگا, جس کا نام تھا دا فیوچرسٹ. اوکے, یس. اور انہوں نے فیوچر پہ بہت لکھا. ان کے آرٹیکل جو تھے وہ فیوچر کو آج جو ہو رہا ہے انہوں نے اس وقت بتا دیا تھا. He was a columnist as well. یہ ہوگا آگے جا کے, اس پہ توجہ دو, مستقبل میں جھانک کے دیکھو کیا کیا ارماں ہیں روشن. طاہرہ سید نے ان کا گایا بھی ہے. واہ واہ. خواتین حضرات, ہم جمیل الدین علی صاحب کو یاد کرتے ہوئے گو کہ ہم انصاف نہیں کر سکتے اس مختصر نشست میں, لیکن ان کے صاحبزادے, ان کی پرچھائی ہمارے ساتھ موجود ہیں, تو یہی لگ رہا ہے کہ جمیل الدین علی صاحب سے ہی گفتگو ہو رہی ہے. سر, آپ کی خوش قسمتی ایک یہ بھی رہی ہے ماشاءاللہ, یو بین بلیسڈ, ایک ایسا بچہ جو, اور میری اصلاح بھی ضرور کیجیے گا, جو بڑا ہوا اور بڑی اسکرین پہ وحید مراد صاحب کو دیکھا اور آئیڈیلائز بھی کیا اور فیسینیٹ بھی کیا, جو کوئی بھی کر سکتا ہے, اور پھر یہ اتفاق ہوا کہ ان سے نہ صرف ملاقات ہوئی, ایک تعلق بھی ڈیولپ ہوا. اس پہ میں چاہوں گی, کیونکہ خواتین و ذات آج وحید مراد صاحب کی بھی برسی ہے, ہمارے چاکلیٹی ہیرو صحیح معنوں میں, اور ان کی کچھ یادیں پہلے ہم آپ کی نظر کرتے ہیں, اس کے بعد گفتگو کرتے ہیں. تمہیں مجھے کھو دینا پڑا تو وہ میری زندگی کا آخری دن ہوگا. ایک سوال آپ کو کرنے کی اجازت نہیں ہے, وہ یہ کہ آپ کی پسندیدہ ہیروئن کون ہے, کیونکہ اس سے بڑی کمپلیکیشنز پیدا ہوتی ہیں
और ये आप सकोगे। वहीद मुराद साहब हमारी फिल्म इंडस्ट्री का, हमारे मुल्क का एक ऐसा असासा जिनको हम कभी भुलाना चाहेंगे भी नहीं। आज उनकी डेथ एनिवर्सरी पे एक ऐसी शख्सियत राजू जमील साहब हमारे साथ मौजूद हैं जो बेहतर तरीके से उनके बारे में बता सकते हैं। सर, आपकी पहली मुलाकात वहीद मुराद साहब के साथ कोको कोरीना के सेट पे हुई थी? जी, 1965 में आप यकीन करें कि वो वहीद वॉज शूटिंग इन लाहौर एज वेल, और वो लाहौर में कनीज़ फिल्म थी, उसमें काम कर रहे थे। ठीक। जिसमें वो वहीद और ज़ेबा और मोहम्मद अली थे। वो बड़ी कमाल की मूवी थी वो, यहाँ छांगा मांगा में और एवेन्यू वगैरह में। तो वो जब आए कराची तो उनकी पैरेलल शूट चल रही थी अरमान की। तो जब वो आए और उनकी शूट वूट हो रही थी और उनको वापस जाना था कुछ सीन्स कराने के लिए, तो वॉर ब्रोक आउट 65 की। बिल्कुल ठीक। तो इन्होंने कहा कि यार वो वहाँ तो, यहाँ तो सब स्टूडियो बंद हो गए, ये तो ज़्यादा इफेक्टेड था ना लाहौर, तो हिल रहा था लाहौर। यस यस बिल्कुल। तो ये स्टूडियो वगैरह बंद हो गए और ट्रेनें और हवाई जहाज़ वगैरह सब। तो वही डिड वन थिंग, उसने कहा कि मैं, वहाँ ब्लैकआउट था कराची में भी, तो उन्होंने कहा मैं अपनी अरमान की शूट तो जारी रखता हूँ, तो अंदर स्टूडियो में हो रही है ना। इन्होंने की। अच्छा, हम उस ज़माने में ज़रा हीरो बने हुए थे, अपने ब्लड दे रहे हैं और जा रहे हैं और ट्रेंचें खोद रहे हैं और ये कर रहे हैं, हम यंग स्टूडेंट्स एंड ऑल दैट। मगर मुझे, मेरा एक हमारे फैमिली फ्रेंड भी हैं सुहेल राना, ठीक है बिल्कुल, उनकी तवज्जुह से मैं घुस गया उनके साथ ईस्टर्न स्टूडियो में। ठीक। और वहाँ मैंने देखा कि कुछ सेट वेट बना हुआ है एंड ऑल दैट। अच्छा, वहीद का क्रेज़ मुझ में आ गया था फ्रॉम हिज मूवी हीरा और पत्थर, ठीक, विच वॉज मेड इन 1964। ओके। ही वॉज, वो एक्चुअली कराची के नवाही इलाके हैं, लियारी और दूसरे, उनके इलाके की स्टोरी थी। और डोंकी कार्ट ड्राइवर ये खुद बने थे और एक इनके भाई अमीर बने थे, कंट्रोवर्शियल स्टोरीज एंड ऑल दैट। वो मुझे पर बड़ा इफेक्ट किया था। वो मैंने मूवी 25 दफ़ा देखी थी इन अ सिनेमा हॉल, 25 टाइम्स। 25? आई वेंट क्रेजी ऑन वहीद, एंड उसमें ज़ेबा भी थी, वहीद भी थे, हमारे एक रेडियो के बहुत बड़े आर्टिस्ट थे इब्राहिम नफीस, ओके, वो थे, और काफ़ी यानी कास्ट थी, मजा आया देखने में। अच्छा, 25 बार। दैट ड्रू मी टू वहीद टोटली, ठीक है। एंड आई स्टार्टेड मेकिंग माय हेयर स्टाइल एज वहीद मुराद, एंड आई वाज नोन इन पाकिस्तान टेलीविजन एज वहीद मुराद। ओके। बल्कि खुदा की बस्ती में मैंने अपना गेटअप जो था बिल्कुल वो वहीद मुराद पे किया। मुझे याद है खुदा की बस्ती में गेटअप आपका बिल्कुल पूरा गेटअप मैंने, हेयर स्टाइल और उसके कपड़ों का अंदाज जो था वो अपनाया था। बिल्कुल सही। आई वाज सो इम्प्रेस्ड विद हिम। तो मैंने ये कोको कुरीना का हो रहा था। अच्छा, कोको कुरीना के सेट पे इन्होंने 2 गाने रिकॉर्ड किए थे। ओके। मजे की बात सुने आप। एक तो इन्होंने कोको कुरीना रिकॉर्ड किया, बड़ा जॉली डांस हो रहा है, बड़ा भाग रहे हैं लोग और यू नो लाइक तालियां बज रही हैं एंड ऑल दैट। उसके बाद वो शूटिंग ख़त्म हुई तो पूरी तो नहीं देखी, मैं जाके बाहर बैठ जाता था, फिर आके देखता था, क्योंकि बार बार यू नो एक देख लिया। जब मुझे पता चला कि अब दूसरे गाने की शूट हो रही है तो मैंने कहा ये कौन सा है यार उसी सेट पे। तो वो सैड सॉन्ग था, वो था जब प्यार में 2 दिल मिलते हैं, मैं पूछता हूँ उनसा भी कहीं मुझ जैसा अंजाम ना हो। और ये वो वही वहीद मुराद ने क्या किया, वो पहना हुआ है बो इन कोको कुरीना, एंड ही टुक ऑफ द बो, केप्ट द सेम जैकेट एंड विदाउट जैकेट, एंड वो सैड सीन था, बैठे हुए हैं और पीछे से लाइटें जल रही हैं, शुआएँ आ रही हैं और ये वो ज़रा सैड सॉन्ग। और वो गाने के कोई 45 मिनट बाद आया है वो सीन। ओके। हाँ, तो उन्होंने यू नो यू हैव टू बी स्मार्ट। बिल्कुल सही। एक दफ़ा स्टूडियो बनता है तो यू हैव टू बी स्मार्ट एंड प्रेजेंस ऑफ माइंड कि क्या क्या चीज़ें इसमें आएंगी, तो वो सारी निकाल देते हैं उसी में। ट्रू। तो दैट वाज वेयर आई रियली वेंट क्रेजी ऑन वहीद। बिल्कुल। एंड वो 1965 की वॉर के दरमियान
ब्लैक आउट के दरमियान शूट हो रही थी. बिल्कुल When सर. I told अल्लाह बख्शे सलमा was a great friend of mine, his wife. और उनका बेटा, मैंने उसके साथ भी अदाकारी की है आदिल के साथ. आदिल, बिल्कुल और उनकी बेटी आलिया, what a wonderful girl. माशाल्लाह, तो she is बड़ी well settled and all. बच्चे उसके बच्चों की भी शादी हो गई. माशाल्लाह माशाल्लाह, बिल्कुल सही. तो it became kind of a, you know, like family friends and all. ट्रू, बिल्कुल सही. सर वहीद मुराद साहब की और कितनी ऐसी बातें होंगी, उनको जब जाना तो उनकी देखिए बात यह है कि वहीद वाज मोस्ट, एक पॉइंट आया था कि वहीद वाज वेरी मिसअंडरस्टूड. ठीक है. कंट्रोवर्सी डाल रहे थे लोग. अब ये फिल्म इंडस्ट्री में कुछ एक ब्लैक पॉइंट है जो नहीं अवॉइड कर सकता आदमी. ये इनके साथ हैं वो, ऑल रबिश, नथिंग. He was a straight actor and a professional, and he gave respect, full respect to everybody. Everybody. Zeba ho, Shabnam ho, Nisho ho, or whatever, Mumtaz ho and all that. मुझे याद है कि मैं मरी में अपने वेकेशन पे गया हुआ था, तो मैं भी ठहरा हुआ था लॉकवुड होटल में. ओके. अच्छा, इनका कुछ ठहरा हुआ था क्रू लॉकवुड में और मेन लोग ठहरे हुए थे सेसिल में. ओके, बिल्कुल ठीक. तो मुझे पता चला कि इनकी शूट हो रही है कश्मीर पॉइंट पे. ठीक. तो हम तो आस्तीन चढ़ा के पहुंचे. हमने कहा यहाँ शूट हो रही है, और वहाँ आउटराइटली आई वेंट टू परवेज मलिक. आई वाज गुड इनफ, टॉल इनफ, एंड थे हम. हाँ. आप अब भी हैं. हाँ. नहीं, मतलब ऐसी बात नहीं है, हम 9th में थे, मतलब. और पहुंच गए कि जी सर, उन्होंने कहा हाँ व्हाई नॉट, आप देखें मगर साइड में रहिएगा. तो हमने अकेला न जाना जो वहीद ने गाया है. देयर आर 2 वर्जन्स ऑफ अकेला न जाना. वन इज द गुड वन, ही इज फॉलोइंग ज़ेबा एंड यू नो लाइक कश्मीर पॉइंट पे. अच्छा है, गुड सॉन्ग. और ये सायरा भी आपने सुनाना भी अकेले न जाना. आपने सुनाना है ये. और दूसरा इसका एक और वर्जन है जो लास्ट है ऑफ द मूवीज अरमान, लास्ट सीन, जो पहाड़ से वो ज़ेबा गाती हैं अकेले न जाना. बिल्कुल ठीक और है. ये उनको ढूंढते हुए इधर उधर दौड़ रहे होते हैं. वो तो हमने नहीं देखी, वो तो बात की कोई हुई होगी शूट मरी में, मगर ये हमने कश्मीर पॉइंट पे देखी. तो सर कैसा लगा? व्हाट वाज द सिचुएशन? इट वाज लाइक स्पेल बाउंड. मैं तो समझ में नहीं आ रहा था. और मजे की बात ये है, डिस्पाइट हैविंग अ ब्लैक एंड व्हाइट कैमरा, हम भूल ही गए कि तस्वीर खिंचवाएं जाके. इतने एक्साइटेड थे. मैं और मेरा दोस्त थे, अल्लाह बख्शे, ही पास्ड अवे, माय फ्रेंड. वी वर बोथ टुगेदर देयर एंड वी वर जस्ट लाइक, यू नो, who's Wahid Murad, and we went and shook hands, and he was very kind to talk to us. Of course he knew my father very well, and he was, किसी ने बताया कि अली साहब के बेटे हैं, तो बड़ा उसने कहा कैसे हैं अली साहब, और ये अदब नवाज भी था वो, जैसे नदीम वगैरह ये सब. मोहम्मद अली बहुत अदब नवाज से है, और बड़े मेरे वालिद की वो करते थे. बिल्कुल सर, ये तो असासा आपके वालिद साहब. ये भी एक इत्तेफाक है कि वहीद को भी दुनिया से गया 23 को, और जमीलुद्दीन आली भी 23 तारीख को गए. बिल्कुल. तो और ये आली साहब को पता था कि मेरा बेटा जो है इज क्रेजी वहीद मुराद फैन. मैं उनको ज़बरदस्ती ड्राइव इन थिएटर ले गया था, अम्मी को और उनको अरमान दिखाने के लिए. ओके. कराची में ड्राइव इन थिएटर में भी लगी थी. ओके. अबू ने कहा यार ये है क्या? मैंने कहा चल के देखे तो सही. तो उन्होंने कहा यार ये क्या हो रहा है, ये कोरिना, ये क्या? मैंने कहा जी आप देखें, मैं लाया हूँ आपको दिखाने के लिए. And you know, I also saw the shoot of the movie अंजुमन. ओके. जी, एवेन्यू में भी और शाहनूर में भी. बिल्कुल ठीक. मेरी भाभी तुम जियो हजारों साल, वो मैंने बैठ के स्टूडियो में देखा है. सारा देखा. और उसका एक एंगल मैंने बताया है, ओके. जो उन्होंने अडॉप्ट किया. और वहीद ने जब वो लड़की को आके ताली बजा बजा के उसने आके लड़की को उठाया है, कोई एक्स्ट्रा बैठी हुई होगी ना, उठा के उसने बॉलरूम डांस जो किया है, दैट वाज माय एडवाइस. ओके. जी, मेरे एक जानने वाले थे जिन्होंने ये फाइनेंस की थी मूवी. उन्होंने फाइनेंस की थी हसन तारिक के साथ. ठीक है. तो मैंने उनसे कहा, मैं शूट देख रहा था, उन्हीं की तवज्जो से गया था. मैंने कहा अगर ये हो जाए एंगल, तो वही एक्सेप्टेड इट. ही सेड दैट्स अ फैंटास्टिक आइडिया. मैंने कहा देखिए अमेरिकन मूवीज बनती है, डेब रक्कर और वो यूल ब्रैनर, वो किंग एंड आई में डांस कर रहे हैं. ऐसा ही है. तो आप भी एक अडॉप्ट कीजिए ना यहाँ. व्हाट अ विजन. क्योंकि वही हैड दिस काइंड ऑफ, you know, out of box thinking करता था वो बहुत ज़्यादा. And he had that charm as well. और ख़वातीन हज़रात, वहीद मुराद साहब के बारे में जितनी भी गुफ्तगू की जाए कम है, लेकिन वक्त मुख्तसर और गुफ्तगू बहुत सारी. लेकिन सर इस वादे के साथ कि आपने दोबारा ज़रूर तशरीफ़ लाना है. थैंक यू सो मच. You're welcome. आपका बहुत You're बहुत welcome. ऑनर. आप जमीलुद्दीन आली के लिए
اور وحید مراد کے لیے مغفرت کی دعا کیجیے. بے شک بے شک سر, آنر اینڈ اے پلیجر, بہت شکریہ. اور خواتین حضرات وحید مراد صاحب کو یاد کرتے ہوئے ارمان فلم کا وہ گانا جو سائرہ طاہر اپنے خاص انداز سے پیش کریں گی, راگ ایمن میں یہ ہے اکیلے نہ جانا. جی خواتین حضرات, ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں ویکنڈ ایٹ ہوم کی لائیو پروگرامنگ الحمدللہ پاکستان ٹیلی ویژن نیٹ ورک لاہور سینٹر سے براہ راست آپ کے ساتھ ہماری ٹیم, ہمارے معزز مہمانوں اور سندس جمیل کے ساتھ دیکھ رہے ہیں. کچن سیگمنٹ میں بالکل بغیر شور کے ماجبین کا کمال ایسا ہے کہ بغیر شور کے کھانا بھی بن جاتا ہے. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ باقی شیف شور مچاتی ہیں, یہ میں ڈسکلیمر دے دوں کیونکہ ہر شیف اپنے اپنے طریقے سے. لیکن ابھی ماجبین کی طرف بھی ہم نے بڑھنا ہے. پروگرام کے آغاز سے ہمارے ساتھ سائرہ طاہر بھی موجود ہیں, خوبصورت انداز سے وحید مراد صاحب کو اپنے انداز سے ٹریبیوٹ پیش کرتے ہوئے, کیونکہ پروگرام کے آغاز میں بھی میں نے بتایا اور بریک پر جانے سے پہلے راجو جمیل صاحب بھی موجود تھے. وحید مراد صاحب کی آج ڈیتھ اینیورسری ہے اور ان کو یاد کرتے ہوئے ہر کوئی اپنے اپنے انداز سے ان کے ساتھ محبت کا جو ایک تعلق ہے وہ بیان کر رہا ہے. اچھا جی, بریک کے بعد ہمیں جنہوں نے جوائن کیا ہے, خواتین سے بڑا اچھا لگتا ہے شادی کے بعد وین یو گیٹ میرڈ تو میاں بیوی کے شوق ایک ہوں, یہ کوئی ایک ایسا معجزہ ہوتا ہے کہ بڑے کم ایسے کپلز پائے جاتے ہیں کہ شوق ایک جیسا ہو. گو کہ پروفیشن کچھ اور ہو, لیکن جب شوق ایک ہوتا ہے میاں بیوی کا تو وہ جو رشتہ ہوتا ہے شادی شدہ زندگی کا وہ اور مضبوط ہو جاتا ہے, کیونکہ آپ اپنے لائف پارٹنر کے ساتھ وہ لمحات شیئر کر رہے ہوتے ہیں جو شاید ورنہ آپ اپنے دوستوں کے ساتھ کر رہے ہوں. تو اگر آپ اپنے لائف پارٹنر میں ہی دوست کو تلاش کر کے اس کو دوست بنا لیں تو اس سے زیادہ خوش قسمتی کیا ہو سکتی ہے. الحمدللہ میرے سامنے ایک ایسا خوبصورت نو بہاتا بالکل جوڑا نہیں, 10 سال تو میرے خیال میں ہو چکے اگر میں غلط نہیں, ایک ایسا شادی شدہ جوڑا. ان کی انفرادی سطح پہ بات کریں تو پروفیشنلی ایکوپڈ, ہسبینڈ صاحب بیرسٹر ہیں اور کم بول رہے ہیں اور مجھے دیکھ ایسے رہے جیسے میں مجرم ہوں, جو کہ میں نے ان کو کہا میں نہیں ہوں, میں نے کچھ ایسا نہیں کیا. لیکن بیگم کی بات کریں, شی از اے ڈارلنگ اینڈ اے سویٹ ہارٹ, فورینزک سائنٹسٹ ہیں. لیکن دونوں میاں بیوی کو ماؤنٹینئرنگ کا شوق ہے اور ماؤنٹینئرنگ سے زیادہ میرے خیال میں ایڈونچرس کام شاید ہی کوئی ہوگا, کیونکہ پاکستان میں رہ کر پاکستان کو ایکسپلور کرنا کسی اپنے کے ساتھ اس سے بڑھ کر کیا خوش قسمتی ہو سکتی ہے. ان کے تجربات جانیں گے, ان کی زبانی. ہمارے ساتھ موجود ہے, پہلے شوہر کا تعارف کرانا ضروری ہے, ہمارے ساتھ موجود ہے احمد عزیر اور ان کی بیگم انم عزیر. السلام علیکم. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. کیسے ہیں آپ؟ بالکل ٹھیک. تھینک یو سو مچ فار بینگ پارٹ آف دا شو. اور بہت ساری باتیں, بہت سارے ایسے واقعات. ماؤنٹینئرنگ تو مجھے شوق ضرور ہے, میں کر تو نہیں سکی, لیکن ہو سکتا ہے کہ آپ کی وجہ سے مجھے اور شوق اور پیشن پیدا ہو جائے. خواتین حضرات, ان کے کچھ قیمتی لمحات ہم سب کی نظر, آئیے دیکھتے ہیں. خواتین حضرات, وی ہیو ود اس انم عزیر اور ان کے ہسبینڈ احمد عزیر, اور یہ ایک ایسا کپل ہے جن کے بیٹے 2 ماشاءاللہ. جی 10 سال ہو گئے شادی کو. جی. انم, آپ فورینزک سائنٹسٹ, شوہر بیرسٹر ہیں, دونوں کو ایک دوسرے کو دیکھ کے ماؤنٹینئرنگ کا شوق ہوا یا ویسے اتفاق تھا؟ مجھے نہیں لگتا کہ ہم دونوں میں سے کسی کو بھی شوق تھا اور ہم دونوں میں سے کسی نے بھی سوچا ہوا تھا کہ ہم نے ماؤنٹینئرز بننا ہے. یہ بس اللہ کی طرف سے ہے کہ ہم نے اکٹھے ایک ہنی مون ٹرپ پلان کیا, جو کہ میں ہمیشہ بتاتی ہوں کہ نانگا پربت بیس کیمپ کا. ٹھیک ہے, بس وہاں سے یہ شروع ہوا. اچھا اوکے, شادی کے بعد ٹرپ بھی تھا پہلا تو نانگا پربت. لوگ تو مری جاتے ہیں, وہ تو اتنا مطلب کہاں کتنا ٹائم لگتا ہے نانگا پربت؟ 5 دن. ریئلی؟ کیا واٹ واز دا فیسنیشن؟ ایڈونچر. اور اوبیسلی ہم دونوں کو یہ جیسی ہماری شادی ہوئی, اس کی ایک مزیدار سٹوری ہے کہ شادی کے منڈے کو, یعنی کہ نیکسٹ ورکنگ ڈے, سیٹرڈے ولیمہ تھا. منڈے کو یہ اپنی یونیورسٹی تھی اور میں دفتر تھا. اچھا. تو ان کی ابھی وہ جو ایم فل تھا وہ کمپلیٹ نہیں ہوا تھا, اینڈ وی ور ناٹ پوسٹ, کوئی جلدی نہیں تھی, کوئی مسئلہ نہیں تھا.
تو جب یہ اپنی پڑھائی سے فارغ ہو گئی تو پھر ہم نے پھر کہا کہ اچھا اب کوئی اچھی سی ایک جگہ جاتے ہیں. تو مری بہت کلیشیڈ ہے بہت زیادہ, تو ہم نے کہا کہ تھوڑی سی ڈفرینٹ چیز کرتے ہیں. تو ہم نے بلکہ ایک رینڈملی ایک بندے کو فون کیا اور فون کر کے اس کو کہا کہ ہم نے K2 جانا ہے. تو پھر تو پھر اس نے سمجھایا کہ جی نہیں ایسے نہیں ہوتا, بہت اچھا آپ کو تھوڑی سی طرح تھوڑے سے آپ نیچے آئے, نیچے سے شروع کریں. تو پھر ہم نے ناگا پربت بیس کیمپ کا ٹریک کیا. لیکن یہ تھا کہ ہم لوگ پروفیشنلی, ایون دو انم بھی جاب کر رہی تھی, میں بھی بزی تھا, لیکن اتنا ٹائم نکالتے تھے کہ ہر کوارٹر میں ایک ویکنڈ ہم نکال لیتے تھے اور تھرسڈے کی رات کو نکل جاتے تھے, فرائیڈے سیٹرڈے ٹرپ کیا اور ٹریک کیا اور سنڈے کی رات کو واپس آ گئے. تو اس طرح ہم لوگوں نے بہت سارے پاکستان کے ناردرن ایریاز اس طرح ایکسپلور کیے. بالکل, پہلا ٹرپ تو یہ ہو گیا. پھر اس کے بعد کیا عادت پڑ گئی, اچھا لگا اکٹھے بھی ٹائم سپینڈ کرنا, کیونکہ اوبیسلی میاں بیوی ٹائم تو اکٹھے کرتے ہیں سپینڈ, لیکن اس طرح ان جگہوں پہ جا کے ایک اور کیمسٹری ہوتی ہے. تو واٹ واز دیٹ تھنگ جس نے ٹریگر کیا کہ نہیں اب اس کو ایز اے پیشن اور زیادہ پرسیو کرنا ہے ماؤنٹینئرنگ کو؟ اصل میں ہوتا یہ تھا کہ عزیر کا جو پروفیشن ہے نا, نارملی اگر آپ نے سنا ہو تو بیرسٹرز جو ہیں وہ ان کے پاس کم ہی ٹائم ہوتا ہے, وہ فیملی ٹائم اتنا نہیں نکالتے. تو مجھے یہ چیز اچھی لگی کہ ہم اوور آل ہمارے پاس اتنا ہوتا تھا کہ دن میں بات بھی نہیں کر رہے. مطلب نارملی ہوتا ہے ایسے کپلز ہوتے ہیں, آئی ایم شیور آپ کا اور آپ کے ہسبینڈ کا بھی, بیکاز یو بوتھ آر ورکنگ, تو اس لیے یہ آپ کو آئیڈیا ہوگا. ہمارا یہ ہوتا تھا ہمیں بات کرنے کا بھی ٹائم نہیں مل رہا, ہمیں اس طرح سے ٹائم اسپینڈ کرنے کا وہ موقع نہیں مل رہا. تو جب ہم نے یہ دیکھا نا کہ ویکینڈ ٹرپ ہو سکتا ہے, تو ہم اپنی ساری باتیں اور وہ چیزیں اس کے لیے جمع کرے تھے کہ ہاں ٹھیک ہے, پھر اگلے 3 دن جو ہے نا اب وہ آ رہے ہیں, ہم نے تب جانا ہے, اور ہم اس میں جتنی مرضی باتیں کریں گے, ایکسپیرینسز شیئر کریں گے, ایک دوسرے سے لرن کر رہے ہوتے ہیں. تو وہ اس طرح سے ہمیں یہ چیز اچھی لگی. ادروائز ایسا کبھی بھی نہیں ہوتا تھا کہ عزیر کے پاس ٹائم ہے بہت, میرے پاس ٹائم ہے بہت. ٹھیک, تو یہ چیز ہمیں اچھی لگی. بالکل. اب تک کتنے آپ پہاڑوں پہ جا چکے ہوئے ہیں پاکستان میں, کہاں کہاں؟ بہت ڈیفیکلٹ ہے گنتی کرنا, میرا خیال ہے 12-14 تو ہوں گے, لیکن اس میں خالی پہاڑ نہیں ہے, اس میں ماؤنٹین پاسز بھی ہیں, ٹریلز بھی ہوں گے, ٹریلز بھی ہیں, ایسے ایسے ایڈونچرز ہیں. جیسے کہ فار ایگزامپل ہم نے ایک ونٹر سروائیول چیلنج کیا. اب ٹھنڈ آ رہی ہے تو سارے ٹھنڈ سے فیل کرتے ہیں, تو ہم 26 دسمبر کو ناران کے ایک پہاڑ کے سمٹ پہ ہم نے رات گزاری. سیریسلی, اور سندس تب ہمارے پاس کوئی گیئر نہیں ہے, ہم نے انرز نہیں لے کے گئے, لٹرلی انرز نہیں ہے. ہم گاڑی کے گیئر کی نہیں ہم بات کریں پروٹیکشن والی جو چیزیں ہوتی ہیں جو پہننی ہوتی ہیں, سیفٹی والی چیز, سیفٹی گیئر. مجھے ابھی بھی وہ فیلنگ یاد ہے کہ وہ ٹھنڈ جو تھی وہ ہڈیوں تک جا رہی تھی اور وہ فیل کر رہے تھے. تو یس, لیکن وہ ایڈونچر تھا, وہ یاد ہے, اس نے مضبوط بھی کیا, اس نے یہ کانفیڈنس بھی دیا کہ اچھا ٹھیک ہے, یو نو وی کین ہینڈل اٹ. بالکل صحیح. آپ جب ان جگہ پہ جاتے ہیں تو ویسے اتنا سنسان جنگل پہ آپ بانڈ, رات کو تو ڈر لگ رہا ہوتا ہے. تو کوئی ایسا واقعہ, کوئی ایسی بات ہوئی ہو جو آج بھی یاد ہو؟ بہادر سے بہادر انسان کے ذہن میں بھی نا وسوسے آنا شروع ہو جاتے ہیں, کیوں سائرہ میں ٹھیک کہہ رہی ہوں کہ نہیں؟ ایسا ہوتا ہے. اچھا, مجھے لگتا ہے کہ جب ہم اکٹھے گئے ہوئے ہیں نا, جیسے ماؤنٹینئرنگ کی بات کروں, ابھی وہ تو ایکسٹریم ہو گیا نا, پہلے تو ٹریکس ہو گئے. تو ماؤنٹینئرنگ میں سندس یہ ہوتا ہے کہ آپ کو اپنے ساتھ والے بندے کا بھی نہیں پتا, تو وہ جو وسوسے اور ڈر والی آپ بات کر رہی ہیں وہ شفٹ ہو جاتی ہے اس پہ کہ اگلا بندہ زندہ بھی ہے کہ نہیں ہے. سو یو ہیو ٹو سی. میں مناسلو پہ لاسٹ ایئر وین وی وینٹ ٹو نیپال, جو ہم نے مناسلو سبمٹ کیا 8th ہائیسٹ ماؤنٹین آف دا ورلڈ. اچھا, وہ کیا ہے ماشاءاللہ, وہ الحمدللہ لاسٹ ایئر کیا, اسی سے وی بیکیم دا فرسٹ ماؤنٹینئر کپل. بالکل ٹھیک. تو جب اس میں نا عزیر کی طبیعت خراب تھی, نمونیا ہو گیا تھا. اب جب یہ رات میں سوئے نا تو میں لٹرلی اپنا سانس بند کر کے ایسے آواز سنتی تھی, کیونکہ ڈسٹرب تو کرنا نہیں اگلے بندے کو کہ پتا نہیں, میں سنتی تھی ایسے. اب وہ جسٹ امیجن سلیپنگ بیگ سب کچھ, وہ بالکل اندھیرا ہے, لیکن آپ نا کان لگا کے میں سن رہی ہوتی تھی کہ سانس لے رہے ہیں کہ نہیں لے رہے. تو یہ وسوسے آنے لگ جاتے تھے کہ پتہ نہیں کیا ہوگا, کیونکہ ایسی بہت سی اسٹوریز ہیں, اور آپ نے سنا بھی ہو کہ جو فیکچوئل ایکچولی کہ ساتھ لیٹے ہوئے بندہ صبح کے ٹائم پہ نہیں اٹھا. تو ریلی ایسا مجھے تو نہیں پتا, کیونکہ آپ بتائیں گی تو آپ بتائیے نا ہمارے ناظرین. ماؤنٹینئرنگ میں ایسا ہوتا ہے کہ آپ کو نہیں پتا ہوتا کہ نیکسٹ پرسن جو رات کو بالکل ٹھیک ٹھاک سویا ہے, رات میں کیا ایشو ہوا, سانس نہیں لے سکا, آکسیجن کی کمی ہے, کسی بھی وجہ سے, تو اگلا بندہ اٹھا کہ نہیں. تو پھر مجھے لگتا ہے یہ میں چیک کر رہی ہوتی تھی, آئی ایم سوری. اور پتہ لگ گیا ادھر ویسے دل کر رہا ہو دبانے کا, یہ خراٹے لے لیو, خراٹے بھی تو ہو سکتا ہے. بٹ دین اب اس کو جب آپ نے پروفیشنلی, اگر میں کہوں تو یہ جملہ غلط نہیں ہوگا, پیشن ایک حد تک کرتے کرتے ہم بالکل بھی یہ نہیں کہتے کہ ہم پروفیشنل ہیں.
ہم لوگ ایمیچورز ہیں ان ایوری سینس آف دا ورڈ. ہماری اپنی پرسنل لائفس ہیں, فیملی لائف ہے, ورک لائف ہے, اور بائی پروفیشن نہیں, یہ شوق ہے, تھوڑا سا ایکسٹریم شوق ہے, اور obviously نارمل سے ہٹ کے ہے, لیکن it's still it's not a profession, کیونکہ پروفیشنل لوگ بالکل ڈفرینٹ ہوتے ہیں. بالکل صحیح. لیکن یو لرنڈ ناؤ کہ کیا گیئرس چاہیے, سیفٹی پریکاشنز, چیزیں وغیرہ. اب جب آپ وین یو لک بیک, وہ جو وقت تھا جب پہلی بار آپ نے گئے تھے اور اب دیکھتے ہیں, تو کتنا امپروومنٹ آپ کو لگتا ہے آپ کے اب پریکاشنری میجرز میں, سیفٹی میجرز میں ہے؟ بہت فرق ہے, اور اس کی بہت بڑی وجہ یہ ہے کہ ایک تو ٹریول کیا, تو ٹریول کرنے سے سمجھ آئی, اکوپمنٹ بھی دیکھا, اور باہر پاکستان سے باہر جانے کی وجہ سے بھی بہت ساری چیزوں کا پتہ لگا جو شاید ہمیں یہاں پہ پاکستانیوں کے پاس ان فیسلٹیز کی ایکسیس نہیں ہوتی, اس چیز کا پتہ لگا. سیفٹی سے ریلیٹڈ بہت ساری ایسی ٹریننگ بھی جو ہو سکتا ہے کہ اگر ہم نہ لیتے تو اپنے آپ کو اس طرح پروٹیکٹ نہیں کر سکتے ماؤنٹین کے اوپر. سو وی فیل اے لاٹ مور کمفرٹیبل, اور بہت زیادہ وہ نارمل ہے. اب مجھے یہ فیل ہوتا ہے کہ ہم لوگ ابھی بھی, ہماری نیچر ہے کہ ہم بہت کیئرلیس ہیں اپنے لوگ, اپنی گیئر کے معاملے میں بھی, اپنی سیفٹی کے معاملے میں بھی, اور وہ اس کی امپورٹنس جو ہے اس کو اتنا نہیں سمجھتے جتنا ضروری ہے. بالکل. آپ کو کلائمیٹائز بھی تو اپنے آپ کو کرنا ہے, باڈی کو اکوموڈیٹ کرنا ہے. آپ اپنی طرف سے سمجھ لیں کہ جی میں بہت فٹ ہوں فزیکلی, میں جم جا رہا ہوں یا جا رہی ہوں, میں ایتھلیٹ ہوں, لیکن how your body will respond to the environment, وہ ٹوٹلی ڈفرنٹ چیز ہے obviously. تو آپ پہلے پریکٹس کرتے ہیں جا کے, اس کے بعد جا کے پھر ڈائریکٹ آپ پہاڑ چڑھنے کی کوشش کرتے ہیں. ہاؤ ڈو یو 100%. سو کلیمیٹائزیشن ایک بڑا مس انڈرسٹوڈ سا کانسیپٹ ہے. بیسکلی جیسے ہی ہم الٹیٹیوڈ ایک سرٹن گین کرنا شروع کرتے ہیں تو ہوا میں آکسیجن کا والیوم جو ہے نا وہ کم ہوتا جاتا ہے, جس کی وجہ سے ہماری باڈی جو ہے وہ عادی نہیں ہوتی اس کم آکسیجن کے لیے. تو اگر ہم بہت تیزی سے الٹیٹیوڈ گین کریں تو وہ فیٹل ہوتا ہے. تو اس کی وجہ سے باڈی کو عادی بنانے کے لیے آپ تھوڑا سا الٹیٹیوڈ گین کرتے ہیں, پھر واپس آتے ہیں, پھر تھوڑا سا اور الٹیٹیوڈ گین کرتے ہیں, پھر واپس آتے ہیں. تو اس کو ہم روٹیشنز کہتے ہیں, جس روٹیشنز میں ہماری باڈی آہستہ آہستہ ہائٹ اور الٹیٹیوڈ کی عادی ہوتی جاتی ہے. اور اسی وجہ سے ہم کہتے ہیں نا یہ ایکسپیڈیشن پہ گئے تو 1 مہینہ لگ گیا. وہ مہینہ اس لیے نہیں ہوتا کہ پہاڑ چڑھنے میں مہینہ لگتا ہے, وہ ایکچولی آپ تھوڑا سا کرتے ہیں, پھر واپس آتے ہیں, ریسٹ کرتے ہیں, باڈی کو ریکور کرنے کا موقع دیتے ہیں, اور اس کے بعد پھر آپ پھر دوبارہ جاتے ہیں. وہ اسی لیے نا شہری لوگ جب جاتے ہیں سیدھا پہاڑ چڑھنے کی کوشش کرتے تو سانس ادھر ہی بیٹھ گئے, گر گئے. سائرہ, میں سوچ رہی ہوں آپ اور میں شملہ پہاڑی چڑھتے ہیں. وہ بہتر ہے کیونکہ پریکٹس وہیں سے شروع کی جا سکتی ہے. ہماری جتنی جانیں ہیں نا, ہمارا یہی ہوگا, پہلے شملہ پہاڑی سے شروع ہو, اس کے بعد بہت چلے اوپر چڑھے, واپس آنے میں بھی ہمت نہ ہو. سائرہ, آپ مسکرا رہی ہیں ان دونوں کو دیکھ کے, کچھ کہنا چاہیں گی؟ مجھے بہت خوشی ہو رہی ہے. مجھے یہ جو آپ نے انٹرو جب کرایا نا, اور آپ نے کہا کہ پروفیشن ایک نہ ہو اور شوق ایک جیسے ہوں. زیادہ تر لوگ شادیاں وہاں کرتے ہیں جہاں پہ پروفیشنز ایک جیسے ہیں, لیکن یہ بہت بڑی بات ہے, کریڈٹ کی بات ہے, اور آئیڈیل کپل ہیں اور خوش قسمتی ہیں, بلیسڈ ہیں آپ لوگ ماشاءاللہ. مجھے ایک اچھی وائب آ رہی تھی اور مجھے خوشی ہو رہی تھی اس بات کی کہ ابھی بھی ایسی شادیاں ہیں الحمدللہ ماشاءاللہ, اور ان لوگوں کے ساتھ ضرور یقیناً ان کے بڑوں کی دعائیں ہیں اور ان کی رحمت ہے اللہ کی کہ اللہ تعالیٰ نے ایسے کپل بنایا. آپ کو شوق ہے ٹریل پہ چڑھنے کا, ہائکنگ کرنے کا؟ اسلام آباد میں اگر اتفاق ہوا ہو تو بڑے بڑے ٹریکس ایسے ہیں. میرے ساتھ پتہ ہے کیا پرابلم ہے؟ ایک تو ویسے آپ کو پتہ ہے ہم آرٹسٹ تھوڑے ذرا کچھ زیادہ نازک مزاج ہوتے ہیں. مجھے جب پہاڑ نظر آتے ہیں میرے کان بند ہونا شروع ہوتا ہے. اس لیے یہ کبھی بھی نہ سوچیں کہ کبھی خواب میں بھی میں یہ سوچوں کہ میں کہیں جا رہی ہوں. ہاں ٹریول کرتی ہوں, جاتی ہوں, ایون گاڑی بھی خود ڈرائیو کرتی ہوں الحمدللہ, لیکن کہیں اسپیسیفک ایریا جب میں جا کے, مطلب بالا کوٹ میں گئی, اور وہاں میں جب گئی تو مجھے لگتا تھا کہ بس میں آج واپس نہیں آؤں گی, ہے نا, لیکن مجھے یقین نہیں آیا کہ میں نے گاڑی بھی خود ڈرائیو کی اور میں ہوش و حواس میں بھی رہی. ایکسلنٹ. اتنی مجھے مطلب 2-4 سفر کے بعد مجھے لگتا ہے کہ یہ ٹھیک کہتے ہیں کہ پریکٹسز اور جانے سے آپ کا ہوتا ہے, ورنہ میں جتنی دفعہ شوز پہ گئی ہوں نا, میں یوں ہی گئی ہوں اور یوں ہی آئی ہوں. اگلی بار مجھے لفٹ دے دینا پلیز, میں آرام سے ایسے میں انجوائے کروں میوزک کو, مجھے بھی مزہ آئے. آپ میرے ساتھ فرنٹ سیٹ پہ بیٹھیے گا, آپ گانے سنیے گا, میں آپ کو گاڑی اور میں بات کم کروں گی, بات کم کرنا میں مناسب سمجھتی ہوں. اچھا, میاں بیوی اکٹھے ماؤنٹینئرنگ کر رہے ہیں, نقصانات بھی تو, نقصانات سے مراد یہ لڑائی بھی تو ہو جاتی ہوگی میاں بیوی والی, وہ تو بھول گئے بھائی کہ 2 ساتھی ہیں. کوئی لڑائی بتائیں انٹرسٹنگ سی, بحث ہو گئی کہ تم نے وہ والی چیز پچھلے ہفتے جو تھی وہ کیوں کی ایسے؟ نہیں, یہ ان کو اور بہت دفعہ ہوا ہے, اور میں اکثر, بلکہ تھینک یو آپ نے جو بات کی, میں لیکن اس کے 2 باتیں کہنا چاہوں گا. ایک تو یہ کہ فیملی سے ریلیٹڈ بہت سارا جو ہمارے ایڈونچرز ہیں
اس میں فیملی کی سپورٹ ہے جس کی وجہ سے ہم یہ اس طرح کے ایڈونچرز کر پاتے ہیں. ہمارے 2 بیٹے ہیں 8 and 4, وہ اسکول گوئنگ ہیں, ان کی بہت ساری اپنی ضروریات ہیں پیرنٹنگ کی, وہ اگر ہمیں فیملی سپورٹ نہ ہو تو بڑا مشکل ہو. سو آئی فیل کہ ایک تو ان کو کریڈٹ فیملی کا ہمیں ہے, فیسلٹی ہے. دوسرا میں یہ کہوں گا کہ میں جب بھی یہ بات ہوتی ہے تو میں یہ ضرور ہائی لائٹ کرتا ہوں کہ ہم کسی بھی نارمل کپل کی طرح ہی ہیں. ٹھیک ہے, ہمارے بہت اچھے ٹائم بھی ہوتے ہیں, بہت ساری لڑائیاں بھی ہوتی ہیں جو ایک نارمل کپل کی ہوتی ہیں, اور ہم ایٹ لیسٹ یہ فیل کرتے ہیں کہ جو بھی بات ہے وہ ہم اپنے تک رکھتے ہیں, آپس میں اس کو ڈسکس کرتے ہیں اور اس کے بعد سارٹ آؤٹ کرتے ہیں. ایکسلنٹ. تو آئی فیل کہ ہمیں کوئی وہ اسپیشل چیز نہیں ہے. ٹھیک ہے, لیکن ابھی تک جواب نہیں آیا کہ لڑائی کس بات پہ ہوئی پہاڑ چڑھتے ہوئے. اپنی بات میں جواب آپ نے سنا, انہوں نے کہا بہت دفعہ ہوا ہے. ہاں تو کیا ہوا وہ بتائیں نا, کوئی مثال دیں, ہم نے وہ سننا ہے. کبھی یہ لیکچر سن لیا بیرسٹر صاحب سے. اچھا, ماؤنٹینئرنگ کی بات کروں تو لاسٹ ایئر مناسلو کی بات ہے کہ ہم نے یہ ڈیسائیڈ کیا کہ ہم اکٹھے کریں گے ایز اے کپل جا رہے ہیں. ادھر بتائیں نا آپ. انہوں نے غصے میں میں بہت غصے میں تھا, کیوں آگے جا رہی ہے. سو ہوا یہ کہ ہم روٹیشنز کر رہے تھے, تو کچھ روٹیشنز میں آگے تھا, کچھ روٹیشنز پہ یہ آگے تھی, بٹ نارملی یہی تھا کہ ہم لوگ ڈیسٹینیشن پہ اکٹھے ہوتے تھے. کیمپ 1 پہ اکٹھے ہیں, کیمپ 2 پہ اکٹھے ہیں, کیمپ 3 پہ اکٹھے ہیں. فائنل جو سمٹ پوچھ تھا اس میں بھی ہم نے اکٹھے ہی تھا, تو لیکن آلموسٹ ہم ساتھ ہی تھے. میں تھوڑا سا آگے تھا, یہ ساتھ ہی تھیں. وہ رات کا جو سفر, جو میں آپ کو تھوڑا سا ایک پکچر پینٹ کرتا ہوں آپ کے لیے, کہ ہم نے سمٹ شروع کیا شام کے تقریباً 5 بجے, اور اب ہم رات کے ساری رات گزر گئی اور ہم صبح تقریباً 4 بجے سمٹ کر رہے ہیں. تو وہ تقریباً اب 11-12 گھنٹے کا نان سٹاپ کلائم ہے. اس دوران انم نے نا یہ سمجھا کہ مناسب کہ یہ تھوڑا سا آگے چلنا شروع ہو جائیں. اب مجھے سخت غصہ چڑھے کہ جی سمٹ نہیں, ہم اکٹھے چل رہے تھے. عزیر سلو ہو گئے ہیں, عزیر رکے ہیں. شاباش, ویری گڈ. میں صحیح تھی, عزیر سلو تھے. ویری گڈ, عزیر رکے ہیں. اچھا, پھر میں جب چل رہی تھی میرے ساتھ میرا گائیڈ تھا, اس سے میں نے پوچھا کہ پیچھے عزیر آ رہے. ہاں چلتے رہو. میں نے کہا عزیر کے رکتے کہتے نہیں, اگر رکو گے تو عزیر اور رکے گا. میں نے ان کی بہتری کے لیے کہ میں نے کہا چلتے رہو کہ یہ پیچھے سے آتے رہیں گے. میں نے اچھا سوچا, اور یہ غصے میں سمٹ پہ آ رہے, چلی جاتی تھی آپ, ہم نے تو اکٹھا سمٹ کر. ویری گڈ. ہم پہنچے, ہم اکٹھے ہیں. ہاں, بٹ ہی ہیڈ ٹو, مطلب وہ پورا اپنا وہ پیس بڑھانا پڑا میری وجہ سے. پھر آگے غصے میں کہ ہم نے تو اکٹھے جائیں گے آپ کہہ رہی تھی, اور یہاں پہ دیکھیں میں کہہ رہا ہوں رک ہی نہیں رہی. اور میں اپنے گائیڈ کو کہہ رہی ہوں میں رک جاتی ہوں, مجھے لگ رہا ہے دور سائڈ. مجھے ایک دفعہ تو یہ بھی لگا کہ یہ لگتا ہے واپس چلے گئے. قسم سے منایا کس نے یہ بتائیے اینڈ میں. نہیں, اس میں نہ وہ منانے والی تو کوئی بات نہیں تھی, لیکن میں نے اپنے غصے کا آپ کوئی مناتا نہیں. میں کچھ ٹپس دوں گی, بہت ضروری ہیں. بڑا افاقہ آئے گا جب آپ پہاڑ چڑھ رہی ہوں گی. خواتین و حضرات, ہم بریک پہ قطن نہیں جا رہے. آپ کو کس نے کہا ہے, غلط فہمی ہے آپ کی, کیونکہ سائرہ ہمارے ساتھ موجود ہے. وی ہیو دا لولی کپل ہے ود اس, اور بڑی خوبصورت باتیں ہو رہی ہیں, فونڈ میموریز. لیکن وحید مراد صاحب کا ذکر کرتے ہوئے پروگرام کے آغاز سے ان کو ٹریبیوٹ پیش کرتے ہوئے, آج ان کی ڈیتھ اینیورسری ہے. وہ اپنے کام فن کی وجہ سے ہمیشہ ہمارے دلوں میں زندہ رہیں گے. ان کو ٹریبیوٹ پیش کرتے ہوئے خاص انداز سے سائرہ طاہر کی آواز میں خوبصورت سا انہی پہ پکچرائز ہوا ہوا گانا. بہت ساری کلیپ. جی خواتین نوزاد, ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. ویکنڈ ایٹ ہوم میں کچن کے سیگمنٹ میں ملاقات ہو رہی ہے, اور فائنل پریزنٹیشن کا مجھے انتظار تھا تاکہ پھر ریسیپی بھی شیئر کی جائے. اچھا جی بتائیے ماجبین, امیزنگ پریزنٹیشن, شروع ہو جائیں. تھینک یو. راجستھانی چکن ہانڈی جو ہم نے بنائی ہے اس میں ہم یوز کریں گے چکن 1 کلو ہے, اس میں دہی 1 کپ ہے, جنجر گارلک پیسٹ اس میں 1 ٹیبل سپون, ہری مرچ کا جو پیسٹ ہے وہ بھی 1 چمچ ہے, اور نمک 1 چمچ, سفید مرچ جو ہے وہ بھی آدھی چمچ ہے, اور گرم مسالہ پاؤڈر 1/4 ٹی اسپون, اور بادام کا پاؤڈر 3 ٹیبل سپون ہے, کوکونٹ پاؤڈر 2 ٹیبل سپون, اور کیورا 2 ڈراپس ہیں, کریم 1/2 کپ, اور آئل 3 ٹیبل سپون ہے. سمپل ہم نے آئل میں چکن کو فرائی کر لیا. اس میں آپ بون لیس کے ساتھ بھی بنا سکتے ہیں اور ود بونز بھی بنا سکتے ہیں, مگر یہ کہ پھر اس میں آپ نے 1 kg چکن کے 16 پیسز کروانے ہیں. ٹھیک ہے. آئل میں آپ نے فرائی کر لیا. اس کے بعد دہی میں آپ نے لہسن ادرک کی پیسٹ اور ہری مرچ کی پیسٹ, وائٹ پیپر اور نمک شامل کیا, اس کو مکس کیا, اور اس میں شامل ہم کریں گے جو ہم نے چکن فرائی کیا ہوا ہے. اسی میں جب وہ پانی دہی کا خشک ہوگا تو ہم اس میں
वो बादाम का पाउडर और कोकोनट जो है वो पाउडर, वो इकट्ठा हम ग्राइंड करके वो शामिल करेंगे। उसके बाद जैसे थोड़ी सी भुनाई करके सर्विंग के टाइम पे हम इसमें क्रीम शामिल करेंगे और इसको सर्व कर देंगे। बिल्कुल ठीक है। अच्छा जी, अब शामी कबाब की भी रेसिपी क्विकली बता दीजिएगा। चिकन और आलू के हैं। हाँ जी, पोटैटो और चिकन कटलेट्स हैं। उसमें आपने 1 kg जो हैं वो आलू बॉयल किए, उसमें ½ kg चिकन बॉयल करके श्रेडेड करके शामिल किया, नमक, काली मिर्च है उसमें, और उसके अलावा इसमें हरी मिर्च और हरा धनिया मिक्स करेंगे, इसके कबाब की शेप देंगे। इसको आप क्रूकट्स की भी शेप दे सकते हैं। अंडे में डिप करेंगे और इनको बहुत कम ऑयल में हम फ्राई कर लेंगे। बिल्कुल सही, एक्सेलेंट। और बनाइए, खाइए, और बच्चों के लिए और बिलखुसूस अगर गेस्ट्स आ जाते हैं, मेहमान, तो उनके लिए ये बड़ा मज़े की एक डिश हो जाएगी। जीती रहें। थैंक यू सो मच। अच्छा जी, ख़वातीन ज़ात प्रोग्राम के आगाज़ से हमारे साथ सायरा ताहिर मौजूद हैं, और अब पिछले सेगमेंट में सेकंड हाफ में हमारे साथ अनम उज़ैर और उनके हस्बैंड अहमद उज़ैर, फर्स्ट कपल माउंटेनियरिंग का शौक़ रखते हुए, पैशन रखते हुए, और पाकिस्तान की नुमाइंदगी बैनुल-अक़वामी सतह पे भी कर चुके हैं अल्हम्दुलिल्लाह। इनसे भी गपशप लग रही है, बातचीत की जा रही है, इनके तजुर्बात की रोशनी में बहुत कुछ पॉजिटिविटी के साथ के एक शादीशुदा जोड़े में मियाँ बीवी कि अगर ज़हनी हम आहंगी हो तो किस तरीके से ज़िंदगी और ज़्यादा खुशगवार हो सकती है। ब्रेक के बाद हमें ज्वाइन किए, बहुत अरसे बाद इनसे मुलाकात हो रही है। प्रोग्राम के आगाज़ में जैसे मैंने जिक्र किया, वहीद मुराद साहब की आज डेथ एनिवर्सरी है, और चॉकलेटी हीरो, पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री का एक ऐसा जाना माना हुआ नाम कि पूरी दुनिया में उनके मद्दाह मौजूद हैं, और उनको उनके काम, उनके फ़न की तो वजह से जानते हैं, लेकिन उनकी खूबसूरत शख्सियत की वजह से भी हम उनको याद करते हैं। मेरे साथ जो सामने मेहमान शख्सियत जिन्होंने ब्रेक के बाद ज्वाइन किया, मिर्ज़ा उस्मान बेग साहब, ये लाहौर के कल्चर को अपने ख़ास अंदाज से एक्सप्लोर करते हुए, और पिछले बहुत सालों से 10 साल अगर है तो गलत नहीं होगा, जितने भी मुख्तलिफ शख्सियात हैं उनकी आखिरी आरामगाह के ऊपर काम करते हुए, रिसर्च करते हुए, और इस हवाले से वहीद मुराद साहब के ऊपर भी इन्होंने बहुत सा काम किया है, तो इनको खुश आमदीद कहेंगे। मिर्ज़ा उस्मान बेग साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। उस्मान, ऑब्वियसली हम स्टार्ट ऑफ तो वहीद मुराद साहब को याद करते हुए, और मैं और आप हम सब फ़ैन हैं, बिल्कुल उनकी आखिरी आरामगाह के बारे में बात करते हुए कि उनकी तदफीन किधर हुई हुई, और थोड़ा सा इस पर डिटेल में। उनकी डेथ तो कराची में हुई थी, जो मैं अक्सर बात अपने कॉलम वगैरह में भी और इंटरव्यूज़ में भी करता हूँ कि जितनी अहम शख्सियात लाहौर में क़याम पजीर रही हैं या मदफन है, वो दुनिया के किसी और शहर में नहीं है। जैसे सियालकोट में पैदा हुए वहीद मुराद साहब, उनकी लाइफ का जो ज़्यादा हिस्सा है वो कराची में गुजरा, लेकिन उनके इंतकाल के बाद जो उनकी आखिरी आरामगाह है वो लाहौर गुलबर्ग में वाक़या है। तो ये एक नेगेटिविटी भी कह लें, क्योंकि वो एक चल रहा है कि शायद उन्होंने खुदकुशी की या कोई भी चीज़, तो एक नेगेटिव प्रोग्राम्स भी चल रहे थे, और ख़ास तौर पे ये हम लोग कह लें कि आखिरी आरामगाहों को भी नहीं बख्शते अपने रेटिंग्स के लिए, और ये जो भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हैं वो नेगेटिव बातें वगैरह भी हर चीज़ करते हैं। तो इसके ऊपर मैंने प्रोग्राम किया, आज भी मैं 3 रिकॉर्डिंग्स करवा के आया हूँ। जैसे आपने ही बात की कि कोई ना कोई ज़िंदगी में उनका फ़ैन लाजमी रहा है। उनके अगर गानों की बात कीजिए, पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री के कोको कोरीना, तो शायद ही कोई बच्चा होगा जिसने ना सुना हो। फिर अभी भी अगर हम लोग लाहौर से बाहर जाते हैं किसी सैलून में, बार्बर्स की शॉप में, तो नाइयों की दुकानों पे उनकी तस्वीर लगी हुई है कि वो एक पफ था, बिल्कुल जो बड़ा वो फेमस था कि हमने उसकी कटिंग करवानी, वो आज भी मौजूद है। 21 सेंचुरी में भी क्या कहते हैं, लोग बच्चे जाते हैं। और यूसुफ खान साहब का मशहूर था, उसके बाद अगर किसी ने टक्कर दी तो वो वहीद मुराद साहब थे, चॉकलेटी हीरो जिन्हें आप कहती हैं। मैं यहाँ पे एक और लाहौर में कह लें मदफन है, बहुत बड़ा नाम, चूड़ियाँ फिल्म का गाना भी आपने सुना होगा, करा मैं नज़ारा। बिल्कुल सही। तो उसके जो राइटर थे अकील अहमद रूपी, आज उनकी भी बरसी है। बिल्कुल सही। FC कॉलेज में पढ़ाते रहे, शोबा उर्दू से वो बस्ता थे। तो इस तरह जितनी भी अहम शख्सियात हैं वो लाहौर में मदफन है। तकरीबन 5000 से ज़ायद पे तो मैं काम कर चुका हूँ। PTV पे के साथ उनका एक बड़ा गहरा ताल्लुक रहा है, बतौर ड्रामा राइटर PTV के साथ भी एसोसिएटेड रहे। इनकी भी, अच्छा, वहीद मुराद साहब की जो तदफीन है वो गुलबर्ग कब्रिस्तान में, और उसको जो वालिद साहब भी वहाँ पे ही हैं, निसार मुराद साहब, बिल्कुल एग्जैक्टली, वो उनकी भी वहीं पे है। उनकी बेगम का भी इंतकाल हुआ था, वो कराची में है, तो गुलबर्ग में है। और जो एक और बड़ी अहम बात कि हमारी पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री का एक बहुत बड़ा नाम मैडम फिरदौस, तो वो जो कब्रिस्तान है उसको अगर एड्रेस समझाना हो तो फिरदौसिया कब्रिस्तान, फिरदौस कब्रिस्तान कहा जाता है, क्योंकि फिरदौस मार्केट के साथ है, और वो मैडम फिरदौस के नाम पे वो मार्केट थी किसी ज़माने में। और फिरदौस मार्केट के साथ ही थोड़ा सा आगे जाएं तो सेंटर पॉइंट की तरफ, तो लेफ्ट साइड पे देखें, मुझे मोहम्मद अली साहब का घर अल मशहूर अली ज़ेब हाउस, अगर मैं गलत नहीं हूँ, या ज़ेब हुआ करता था, ऐसा ही है ना। वो प्लेट लगी होती थी ना, नेम प्लेट, तो अभी कोई रिसेंटली कुछ 1 माह हुए वो उतरी है, वरना अभी भी लगी हुई थी। उस रोड का नाम भी अली ज़ेब रोड है आज भी। बिल्कुल सही। आप बड़ी फैसिनेशन से हमें सुन रहे
रहे हैं। वहीद मुराद साहब के तो आप भी फ़ैन होंगे। हम बिल्कुल 100%। हमने बचपन में वही हेयर स्टाइल बनाया भी और हमने उसको एंजॉय भी किया। लेकिन मैं कहूँगा क्योंकि मैं खुद गुलबर्ग में पला पड़ा, मैंने अपनी ज़िंदगी के पहले 20 साल गुलबर्ग में गुजारे, तो मैंने वो कब्र उनकी देखी भी है, उस पर फातिहा पढ़ी हुई है। ये बिल्कुल फिरदौस मार्केट के साथ ही। अब वो खैर अनफॉर्चुनेटली बहुत ज़्यादा कमर्शलाइज हो गई है, वहाँ पे बहुत सारे प्लाजे बनना शुरू हो गए हैं कब्रिस्तान के बिल्कुल साथ ही। बट वो लेकिन वहीद साहब जो हैं वो हमारी इस सकाफ़त का एक बहुत बड़ी नाम है। और ये पीटीवी की बात है कि वो उनकी हिस्ट्री को रिकग्नाइज़ करते हुए और उनकी कंट्रीब्यूशन को रिकग्नाइज़ करते हुए आज ये प्रोग्राम कर रहे हैं। बिल्कुल मदर इंस्टीट्यूट है जी पाकिस्तान टेलीविज़न नेटवर्क और रेडियो पाकिस्तान। ज़िम्मेदारी है और ज़िम्मेदारी को निभाने की कोशिश की जा रही है और बाकी आपकी दुआओं और साथ की भी ज़रूरत है। उस्मान, नाउ ऑब्वियसली कब्रों के कुतबों को, अब मैं ज़रा तलफ़ुज़ ना मुझे, क्योंकि मैं इनको ब्रेक पर भी कतबे मैं ब्रेक पर जाने से भी कह रही थी पहले कि मैंने कहा मैं आई नीड टू नो द राइट वर्ड्स, क्योंकि जो काम आप ग्रेवयार्ड स्टोन्स का करते हैं ये बड़ा मुनफरिद है और अनोखा है। इसके बारे में हमने बहुत ही शायद कम सुना हुआ हो। ये कैसे इंटरेस्ट आपका डेवलप हुआ इस हवाले से काम करने का? तो मुझे भी अब सच बताऊँ तो याद नहीं है, मैं कह देता हूँ जो आखिरी पहला कॉलम लिखा हुआ है उससे याद है। तो बचपन से कह लें बुक्स पढ़ता था, डिफरेंट कॉलम्स पढ़ता था, न्यूज़पेपर्स पढ़ता था, तो वो आदत पड़ गई। तो अब बड़ी चीज़ें जैसे पीटीवी एक बाकायदा जब किसी की भी बरसी आती है तो एक ट्रिब्यूट छोटा सा पेश करते हैं 1 मिनट की 1.5 मिनट की ना, वो एक रील लगाते हैं। तो उसमें अगर पता नहीं है ऑडियंस को, नेशनल टीवी पे क्या मैं बता रहा हूँ कि इसका जो पायनियर्स थे वो मैं हूँ। जो किसी की भी बरसी आती है तो उस पर कॉलम मैं लिखा करता था आखिरी रामगाह से रहायशगाह तक। फिर जो ये रील्स वगैरह स्टार्ट हुई, टिकटॉक वगैरह, तो अभी भी सबसे ज़्यादा अगर वीडियोस देखी जाएंगी तो वो यूट्यूब हो, टिकटॉक हो, तो वो मेरी ही होंगी। बिल्कुल सही। आपने क्या कुछ सीखा है सफ़र में? 10 साल से ज़ायद अरसा गालिबन तो अब हो चुका हुआ है। अपनी शख्सियत में क्या मुख्तलिफ चेंज नज़र आया है? काफ़ी ज़्यादा जो इंसान जब यंग होता है वो अगर खूबसूरत है या एजुकेटेड है तो बड़ी चीज़ें वो सोचता है। लेकिन आप ग्रेवयार्ड में जब जाते हैं तो आप देखते हैं कि हमारे से कई हसीनो जमील जो लोग थे, राइटर्स थे या कोई भी जो थे प्रोफेशनल किसी भी फील्ड से थे, तो वो मदफून है। तो एक बड़ी लिमिटेड लाइफ है। चाहे आपके पास मैक्सिमम अगर हम लोग लाहौर की बात करें तो 120 एज का ही आपको पर्सन मिलेगी जो ग्रेवयार्ड आप देखते हैं ना, जो अगर 100 सालों की बात की जाए मैक्सिमम, अब तो कोई 50 प्लस भी नहीं जा रहा। तो बड़ा एक मुख्तसर कह लें टाइम है। तो मेरे ख्याल से नफरतों को ख़त्म करना चाहिए, यही मैंने सीखा है। तो कोई भी चीज़ हो दरगुजर करें लाइफ में, कोई भी चीज़ है, अगर कोई आपको चीट कर रहा है या कुछ भी, इंसान वक्ती तौर पे ज़रूर मायूस होता है लेकिन मेरे हाथ से दरगुजर करना चाहिए। मैंने तो कब्रिस्तानों में जाकर यही सीखा है। बिल्कुल, अफू दरगुजर करना बहुत ज़रूरी है और खामोशी भी एक बड़ा एक जवाब होता है बहुत बड़ा। अगर लोग समझना शुरू हो जाएं, कुछ लोग देर से समझते हैं बट इट्स नेवर टू लेट कि खामोश भी रह लें अगर गुस्सा है तो यकीन जाने ज़िंदगी बड़ी आसान हो जाएगी। लेकिन हमारे साथ जो ये कपल मौजूद हैं, ये एक ऐसी अल्हम्दुलिल्लाह एक ऐसी उम्दा मिसाल है, सायरा भी मुस्कुरा रही है कि इनको देख के यू सेट एन एग्जाम्पल फॉर ऑल द मैरिड कपल्स। अच्छा, लड़ाई तो हो गई, हमने पिछली ब्रेक में डिस्कस कर लिया, मनाना तो होता ही नहीं माशाल्लाह, ये तो हमने काम ही नहीं रखे हुए, वेरी गुड। खाना पीना ख़त्म हो जाए, कोई लाड नखरे नाज नखरे बीवियाँ जो दिखाती हैं वो आप भूल जाती हैं उस सफ़र पे कि नहीं जब पहाड़ चढ़ रही होती हैं? नहीं, आई थिंक उस पे बस एक नखरा होता है कि मैं अपना मेकअप लाजमी कैरी करती हूँ। पहाड़ पे भी मेकअप? रियली? और उसकी एक बड़ी मज़ेदार सी स्टोरी है। एक अच्छा मसलन ये कि बहुत सारे लोगों के लिए माउंटेनियरिंग इसलिए एक चैलेंजिंग लगता है कि क्योंकि बहुत सारी अम्यूनिटीज़ अवेलेबल नहीं होती, बहुत सारी ख़वातीन, बहुत सारे लोग भी, मर्द भी, वो इस तरह के एडवेंचर में नहीं करना चाहता क्योंकि आपको होटल, वहाँ की बहुत सारी फैसिलिटीज़ वो ज़्यादा अट्रैक्टिव लगती है, आसान लगती है और इसमें कुछ भी ऐसा नहीं होता। बट इसका एक लतीफ़ा ये है कि वही हनीमून की आपको जो हम बता रहे थे कि हम वो एक टेंट में थे, तो सुबह सुबह उठे तो अनम ने कहा जी कि अब अनम रेडी हो रही हैं, मैं भी सो रहा था। तो इन्होंने मुझे कहा जी आप उठें और आपने अब शीशा पकड़ना है। गुड वन, शाबाश। अच्छा, दैट्स नॉट इट। शीशा पकड़ लिया, अब मुझे डांट पड़ रही है इस बात पे कि जी आपने शीशा ठीक नहीं पकड़ा। कभी इधर शीशा जा रहा है, कभी इधर, मैं आप लिपस्टिक लगा रही, मैं कैसे लगाऊं? मैंने लिखन से पढ़ लिया लेकिन शीशा पकड़ना नहीं आया। एक्सेलेंट बैरिस्टर साहब, इधर रह गए आप, इधर आपको ट्रेनिंग की जरूरत है शीशा पकड़ने की। गर्ल नीड्स टू गेट रेडी, वेरी गुड। लिपस्टिक जम नहीं जाती भाई, मेकअप जम जाए इतना टेम्परेचर होता है लो? नहीं, कुछ भी नहीं होता, बल्कि आप फ्रेश फील करते हैं। हाँ, मतलब यू शुड
फील गुड, लुक गुड, फील गुड, वो वाली बात है। मतलब वहाँ पे मैंने ऐसे भी लोग देखे हैं जो ट्रैक्स, अगर 10 दिन का कोई ट्रैक है, जैसे स्नो लेक पे हम 18 दिन का वो ट्रैक है, 18 दिन आप चल रहे हैं, उसमें मैंने बहुत से ऐसे लोग भी देखे हैं जो सुबह उठ के अपने बाल कंघी तक नहीं करते, वो वैसे ही एक ही जैकेट पहनी हुई है, बस चलते जा रहे हैं बस उसी में। सो वो आप मोटिवेटेड फील नहीं करते, यू डोंट लुक गुड। आप अपने आप फील तो करें ना दैट यू आर हैप्पी, दैट यू आर डूइंग समथिंग। तो आप उठें, फ्रेश अप हों और अपना मेकअप करें, या अगर मेकअप नहीं भी तो यू नो कुछ डिफरेंट आपको खुद से पता होना चाहिए, खुद से मोहब्बत करने का हुनर सीखें। जब आप अपने आप से मोहब्बत करेंगे तो दूसरे भी आपसे मोहब्बत करना शुरू हो जाएंगे और आपको सीरियस लेना शुरू हो जाएंगे। ये ज़िंदगी का आर्ट। थैंक यू सो मच, अ प्लेजर। मैं खड़े होकर आप तमाम मौजूद, नो प्लीज़ बैठे रहिए सर, आप बैरिस्टर साहब हैं अभी, ऐसे तो नहीं। थैंक यू सो मच। और एनी पीस ऑफ एडवाइस आप माउंटेनियर्स को देना चाहें या जिनकी शादी हो चुकी है, जिनके पैशन एक है, उनको देना चाहें क्विकली बिफोर वी वाइंड अप। खुश रहें। और मेरे ख्याल है इन्होंने जो बात की थी वो मेरे बड़े दिल के करीब है कि ज़िंदगी बहुत छोटी है और दरगुजर करें और ज़िंदगी को एंजॉय करें। बिल्कुल सही। उस्मान कुछ कहना चाहेंगे? बस ये वाला मैसेज तो दे दिया, यही कि अपने वालिदैन को जितना टाइम दे सकते हैं ज़्यादा से ज़्यादा उनको टाइम दें। बिल्कुल बिल्कुल ऐसा ही है। थैंक यू सो मच, जीते रहिए खुश उस्मान। थैंक यू सो मच सायरा, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। माजबीन आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। ख़वातीन हज़रात, अपनों के साथ अच्छा वक्त, कीमती वक्त गुजारने का हुनर और सलीका सीखिए। ज़िंदगी इसी का नाम है। वक्त किसी के लिए नहीं थमता, वक्त बड़ा जालिम है। जितना हो सके इन कीमती लम्हात को यादगार बना लीजिए। अपने रब की दी गई नेमतों, रहमतों, बरकतों का हर लम्हा, हर घड़ी शुक्र अदा कीजिए, क्योंकि मेरे रब को शुक्रगुजारी पसंद है। ज़िंदगी रही और मेरे रब की रज़ा रही तो इंशाल्लाह आपसे कल मुलाकात होगी। हमारी तरफ से खुदा हाफ़िज़। लेकिन जाने से पहले सायरा ताहिर की आवाज़ में खूबसूरत सा गाना, बहुत सारी क्लैप में।